من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم ما شاء الله پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے
उसने इंसान को ठीकरे की तरह बचती हुई सूखी मिट्टी से बनाया और जिनको खालिस आग के शोले से पैदा किया, सो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? वही मशरकैन का रब है और वही मगरबैन का रब है, सो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? उसने खारी और शीरी दो समंदर जारी किए जो एक दूसरे से मिल जाते हैं, उन दोनों के दरमियान एक आड़ है जिससे वो तजावुज नहीं करते, सो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? उन समंदरों में से मोती और मूंगे निकलते हैं, सो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? और समंदर में पहाड़ों की मानिंद ऊंची चलने वाली कश्तियां उसी की मिल्कियत हैं, सो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? अल्लाहुल अजीम ने सच फरमाया। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी रहमत सहर के साथ हाजिर खिदमत है। आज सूरह रहमान की आयात 14 से 25 तक की तिलावत का शर्फ कारी मोहम्मद मदनी साहब ने हासिल किया और मैंने उसका तर्जुमा पेश करने की सआदत हासिल की है, जिसमें बारहा सूरह रहमान में नेमतों को जुटलाने का जिक्र हो रहा है और रब बार बार याद दिला रहा है कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। बेशुमार नेमतें, अनगिनत नेमतें, ला तादाद नेमतें इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। इंसान अपने वजूद से लेकर दुनिया में आसपास अतराफ में, शहरों में, गांव में, देहातों में, जंगलों में, जमीन पर, आसमान पर, जहां भी चला जाए बेशुमार नेमतें हैं, इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता है। उस नेमतें अता करने वाले रब का शुक्र और फिर उस नेमत का एहसास, एहसास होगा तो शुक्र अदा हो सकता है। नेमत बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिन्हें, ये तो बेशुमार नेमतें हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिन्हें हम नेमत तसव्वुर करते हैं लेकिन वो दर हकीकत नेमत नहीं होती हैं। नेमत का तसव्वुर क्या है, नेमत क्या क्या चीज़ है, और जब नेमत का पता चल जाएगा तो फिर यकीनन उसका शुक्र भी है और उसका एहसास भी है, ये तमाम चीज़ें उसी के साथ साथ होंगी। फ़न अल्लाह की नेमत है, क्या इंसान उस फ़न को इस्तेमाल गलत तरीके से करे, जुर्म के तौर पर इस्तेमाल करे। जेबें काटना एक फ़न है, लोग ऐसे जेब काट लेते हैं कि पता भी नहीं चलता है, एहसास ही नहीं होता, तो क्या ये फ़न भी नेमत होगा? कहा गया शौहर नेमत है, तो क्या निखट्टू शौहर भी नेमत होगा? जो चरसी मावाली होगा वो भी नेमत होगा? औलाद के लिए नेमत कहा गया, क्या अगर औलाद इस काबिल नहीं है कि वो आपकी नाफरमानी करती है, आपका कहा भी नहीं मानती है, तो क्या तब भी वो नेमत रहेगी? ये बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं कि जो क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस ताल्लुक से ये मेरा, आपका, हम सब का मसला है, इसे जानना बहुत ज़रूरी है और ये इन कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे इस हवाले से। हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है, आपकी बहुत जानी पहचानी, हर दिल अज़ीज़, बहुत महबूब शख्सियत और इस प्रोग्राम की मुस्तकिल रौनक अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में पसंद किए जाते हैं। मैं, मेरी मुराद अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब से। अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। कारी मोहम्मद मदनी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने तिलावत बहुत अच्छी करते हैं, कुछ गला आपका ख़राब है, कुछ इस तरफ भी तवज्जो फरमाइए। और मेरा ख्याल है पकौड़े वगैरह ज़्यादा खा रहे हैं आप आजकल, है ना? हाँ, तो उससे परहेज़ करें बिल्कुल। ये थोड़ी सी कुर्बानी तो देनी पड़ती है, मुझे तो साल हो गए पकौड़े खाए हुए, समोसे खाए हुए। आज का सवाल नोट फरमा लीजिए। आज का सवाल है सूरह बकरा के कितने सूरह बकरा कितने रुकुआत पर मुश्तमिल है? सूरह बकरा कितने रुकुआत पर मुश्तमिल है? 39, 40 या 41, 39, 40 या 41? इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। आप जवाब देने के लिए शामिल हो सकते हैं इस मुकाबले में मैसेज के ज़रिए, और मैसेज करने का तरीका इस वक्त भी टेलीविज़न स्क्रीन पर मौजूद है, और जीतने वाले को जुनून गारमेंट्स की जानिब से गिफ्ट टाइम पर पेश किया जाएगा। एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटेंगे इस यकीन के साथ आप कहीं नहीं जाएंगे।
سحری کی اہمیت حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان سحری کھانے کا فرق ہے, یعنی اہل کتاب سحری نہیں کرتے جبکہ ہم مسلمان سحری کرتے ہیں. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور ہمیں جوائن کیا ہے ایک نوجوان ممتاز و محترم, خوش آواز خوش انداز ثنا خاں. الحمدللہ نعت ان کی پہچان ہے, نعت ان کا حوالہ ہے, حسن قرات ان کی پہچان ہے, اور باوجود بیماری کے آج بلا لیے گئے ہیں قاری محمد محسن قادری. السلام علیکم, بہت شکریہ آپ تشریف لائے. آغاز حمد سے ہی کرتے ہیں اور بسم اللہ. لا الہ الا حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى سب آگ تجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ نزلہ آپ کو کافی ہے لیکن پھر بھی آپ نے بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مفتی صاحب نعمت سے مراد کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں لفظ نعمت کا اطلاق ہر اس چیز پر ہوگا کہ جو چیز ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے حصول کے سلسلے میں معاون بن جائے, اللہ کے قریب کر دے اور نفس و شیطان کی گرفت کو کمزور کرے, ان تمام چیزوں پر پھر نعمت کا اطلاق ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر بیوی بچے ہیں مثال کے طور پر, بیوی ایسی ہے جو ذہن کو شوہر کو ایسا ذہنی سکون فراہم کر رہی ہے جس کی بنا پر وہ آسانی سے باہر کے معاملات بھی دیکھ سکتا ہے, اللہ کی عبادات بھی کر سکتا ہے, تو یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے. ایسی فرما بردار اولاد جو ماں باپ کا کہنا مان رہی ہو اور ان کے لیے سکون کا باعث بنے, یا انہیں کما کر دے رہی ہو کہ والدین پھر عبادت کے لیے فارغ ہو گئے, اللہ کی نعمت ہے. ایسی علم جو اللہ کے قریب کر رہا ہو وہ ایک نعمت ہے. اسی طرح جیسے سمندر وغیرہ کو بھی نعمت سے تعبیر فرمایا گیا آیات کے اندر, تو چونکہ ان سے ہمیں غذائیں حاصل ہوتی ہیں, موتی کا ذکر ہوا, مرجان کا ذکر ہوا, یہ چیزیں ہمارے پاس آتی ہیں, ان کو ہم بیچتے ہیں پھر ان سے نفع حاصل کرتے ہیں, ان نفع کے ذریعے ذہنی فراغت حاصل ہوتی ہے, ورنہ ایک تنگ دستی اور پریشانی سے جو انسان کی ذہنی مشغولیت ہے کہ وہ عبادت تک کے قابل نہیں رہتا بعض اوقات, تو ان چیزوں سے چونکہ وہ نعمتیں حاصل ہوتی ہیں, مزید نعمتیں حاصل ہوتی ہیں کہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے یکسوئی فراہم کرتی ہیں, تو تمام چیزیں پھر نعمت میں شمار ہوتی ہیں. کھانا پینا یہ سب بھی نعمت ہے, روٹی چاول فروٹ سبزی یہ سب. جی ہاں بالکل, کیونکہ ان سے توانائی حاصل ہوتی ہے اور وہ توانائی اللہ کے قرب کا سبب بنتی ہے. تو اسی نعمت کے اگر صحیح تصور کو ذہن میں رکھا جائے تو پھر یہ بھی معلوم ہوگا کہ انہی میں سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ اگر وہ اللہ کے قرب کا سبب نہ بنے بلکہ اللہ تعالیٰ سے دوری کا سبب بن جائے تو ان پر پھر نعمت کا اطلاق نہیں ہوگا. اچھا, مثال کے طور پر ایک ہی چیز ہے وہ کبھی نعمت ہے کبھی زحمت. ٹھیک ہے, جیسے علم دین ہے مثال کے طور پہ, کوئی علم دین حاصل کر رہا ہے لیکن اس کا مطمع نظر فقط دنیا کا حصول ہے, دوسروں کو نیچا دکھانا ہے, جاہلوں پہ روب جمانا ہے, پیسہ کمانا ہے, خالی صرف دنیا کمانے کا اس کا ارادہ ہے, تو اب یہ اس کے حق میں نعمت نہیں ہے, یہ اس کے حق میں تو زحمت بن گئی ہے. جیسے آپ نے انٹرو میں ارشاد فرمایا کہ بہت ساری ایسی صلاحیتیں ہوتی ہیں کہ اگر ان کو مثبت استعمال کیا جائے تو وہی ان کے لیے اس شخص کے لیے قرب الہی کا سبب بن سکتی ہیں, لیکن وہ ان کو منفی استعمال کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول لے لیتا ہے, تو اس کے حق میں پھر وہ زحمت بن جائے. ٹھیک ہے, کھانا پینا اب زیادہ کھا لیا تو وہی زحمت ہو گئی. جی ہاں, وہ زیادہ کھانا پینا پھر زحمت بن جائے گا. ہاں, کیونکہ فی نفسی تو یعنی وہ مطلب ذاتی طور پر فی نفس ہی وہ نعمت ہے لیکن آپ نے اس کو زحمت بنا لی. ہم نے زحمت بنا. ٹھیک ہے, اب اسی طرح کسی کو گوشت ہے, گوشت ایک اللہ کی نعمت ہے, کسی کو منع ہے اس کے لیے نعمت نہیں رہے گی وہ. جی ہاں, اس کے حق میں وہ پھر نعمت نہیں ہے. اس کو یوں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ نعمت دو طرح کی ہوتی ہے, ایک فی نفسی ہی نعمت ہے, فی نفسی ہی نعمت ہے, اور ایک ہے کہ فی نفسی ہی نعمت نہیں ہے لیکن ہم اس کو درست استعمال کر کے اس کو نعمت بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو اس طریقے سے یہ کھانا پینا جو ہے اگر وہ اس شخص کے لیے مضر ہے تو اس کے حق میں تو وہ نعمت نہیں ہے کیونکہ اس نے اس کو ایسا بنا لیا ہے اپنی طبیعت کے تقاضے کی وجہ سے, بے احتیاطیوں کی وجہ سے, ورنہ فی نفسی وہ نعمت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں کا عطا فرمایا اس کے لیے موافق ہے تو وہ نعمت بنتی. ٹھیک, یعنی وہ اس کو استعمال, میں اس کو مزید سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ یعنی وہ اس کو استعمال نہیں کر سکتا تو نعمت تو وہ ہوگی نا, لیکن فی نفسی وہ نعمت ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس کے لیے وہ استعمال کرنا ٹھیک نہیں ہے, اس کے حق میں وہ نعمت نہیں, اس کے بجائے اور بہت ساری چیزیں ہیں تو وہ اس طرح سے اس احساس کو پا سکتا ہے. جی ہاں, وہ مطلب یہ کہ دیکھیں اعتراف نعمت تو وہ کر ہی سکتا ہے کہ بھائی یہ بہت بڑی نعمت ہے جس کے استعمال سے میں محروم ہو گیا. ٹھیک ہے, چاہے اس میں اس کا ذاتی قصور ہو یا پھر جیسے شرعی عذر ہوتا ہے, بیمار ہو گیا انسان اس طریقے سے بھی ہوتا ہے, بعض وقت بے احتیاطیاں کر کے انسان اس اسٹیج پہ آ جاتا ہے کہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ اب فلاں فلاں چیز آپ نہیں کھائیں گے, اگر کھائیں گے تو آپ بس آپ کا آخری اسٹیج پہنچ جائے گا. تو یہ اس کی خود بے احتیاطیاں تھیں جس نے اس نعمت سے اپنے آپ کو محروم کروایا. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قدرتی اعتبار سے کوئی پیدائشی ایسا بیمار ہوتا ہے کہ بہت سی چیزیں ڈاکٹر منع کرتے ہیں, اس میں اس کی کوشش کا دخل نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش اور امتحان ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے حق میں پھر وہ نعمت نہیں ہے, لیکن اس کے سے قطع نظر اگر دیکھیں تو فی نفسی وہ نعمت ہے. اب ہم آتے ہیں ان آیات کی طرف جس میں بارہا رب تعالیٰ ذکر کر رہا ہے, فبأی آلاء ربکما تکذبان, بارہا ذکر کر رہا ہے. اور یقیناً احساس کون سا ایک ایسا مسلمان ہوگا کہ جو رب کو مانتا ہو اور اس کی نعمتوں کو نہ مان رہا ہو, لیکن بار بار اس کا ذکر کرنے سے مراد کیا ہے, اس میں حکمت کیا ہے؟ یہاں دیکھیں, اس میں بہت بڑی حکمت ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان ایک نعمت کو پاتا ہے لیکن اس کے احساس سے محروم ہوتا ہے.
اور اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ اس کو شعور ہی حاصل نہیں ہے کہ میرے پاس نعمت ہے. جیسے مثال کے طور پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کچھ اصحاب کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے, ٹھیک ہے, تو ایک آدمی روڈ پہ ایسا شارع عام پہ نظر آیا کہ جو فالج زدہ بھی تھا, اس کو کوڑ کا مرض بھی تھا, وہ نابینا بھی تھا. تو آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ تم اس پر اللہ تعالیٰ کی کسی نعمت کا اثر دیکھتے ہو؟ تو دو چار نے کہا جی ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہا. آپ نے فرمایا بتاؤ کیا یہ پیشاب آرام سے نہیں کر سکتا؟ یعنی یہ بھی ایک نعمت ہے, پیشاب کا آرام سے نکل جانا. اور آپ تو خاص اس کیفیات کو محسوس کرتے رہتے ہیں اس وجہ سے کہ جیسے آپ نے پانی پیا, اب ہوسٹنگ آپ کر رہے ہیں, اس میں آپ نکل نہیں سکتے ہیں. اور پھر جب آپ آدمی اس وقت احساس ہوتا ہے وہ جو 5 روپے لیتے ہیں نا, تو وہ جب آ رہا ہو تو کہتا ہے یہ 50 بھی لے لے تو مجھے اندر جانے دے کسی طرح. یعنی یہ اس وقت احساس ہوتا ہے بندے کو. یہ بہت بڑی نعمت ہے. دیکھیں جن کے پیشاب رک جاتے ہیں, جن کے پیشاب رک جاتے ہیں, گلیڈس وغیرہ بڑھ جاتے ہیں, اب ان سے معلوم کریں, وہ آپ کو کہیں گے 50 لاکھ لے لیں, میرا پیشاب نارمل طریقے سے جاری ہو جائے. حالانکہ لیتے 5 روپے. وہ ایک مختصر سا وقفہ, لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ مقدس رات اللہ تعالیٰ نے فقط میری امت کو عطا فرمائی ہے, سابقہ امتوں میں سے یہ شرف کسی کو بھی نہیں ملا. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور ہمیں جوائن کیا ہے ہم سب کے بہت محبوب, بہت ہر دل عزیز, ہم سب کے سروں کا تاج, پوری دنیا میں پسند کیے جانے والے علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب. السلام علیکم شاہ صاحب, بہت شکریہ آپ بھی تشریف لائے. نعمت کے تعلق سے ذکر ہو رہا تھا کہ انسان کئی دفعہ کچھ چیزوں کو اتنا شدت سے اس کو محسوس کر رہا ہوتا ہے, اس کی کمی کی وجہ سے یا اس کی ضرورت بڑھ جاتی ہے, کیا ہوتا ہے یہ اس تعلق سے؟ مفتی صاحب وہی بات جو ہم کر رہے تھے, اب جیسے قاری صاحب ہیں اس وقت, ٹیشو ان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے, نزلہ ہوا ہوا ہے نا. اب دیکھیں وہی ہوتا ہے کہ ابھی جیسے عرض کر رہے تھے کہ بعض نعمتوں کے اوپر تو انسان کی توجہ نہیں ہوتی کہ وہ بہت بڑی نعمت ہے. جیسے پیشاب کا آرام سے نکل جانا, سانس کا آرام سے اندر باہر جانا, اور فاروق اعظم بیان کرنا, اور اس کو اگر محسوس کرنا چاہے نا تو ایک نتھنا ہمیشہ کھلا ہوتا ہے, ایک بند ہوتا ہے. مطلب اللہ نے ایسی نظام بنایا ہے, جو کھلا ہے اس کو تھوڑا سا دبا کر پوری طاقت سے انسان سانس کھینچے صرف 1 منٹ نوٹ کر کے, تو اس کو ان لوگوں کی تکلیف کا احساس ہوگا جن کو دمے کا مرض ہے اور ان کا سانس اس طرح پھنس کے اندر جاتا ہے. تو 1 منٹ کی یہ آزمائش اس کو احساس دلائے گی کہ یہ سانس آرام سے اندر باہر جا رہا تھا, یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت تھی. ٹھیک, تو ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ بہت سی چیزوں پہ ہماری توجہ نہیں ہوتی ہے تو ہم اسے نعمت سمجھتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم اپنے سے بظاہر زیادہ نعمت والے پر توجہ کرتے ہیں, تو اپنے پاس موجودہ نعمت کا احساس ختم ہو جاتا ہے. جی ہاں, جیسے عورت شوہر سے کہتی ہے تم نے مجھے دیا ہی کیا ہے, میری بہن کو دیکھو اس کا شوہر کیا کیا لے کر آ رہا ہے کیا نہیں, حالانکہ اس نے دیا ہے. اسی طریقے سے حسن و جمال ایک انسان کو ہے, وہ حسین حسن بھی ہے, قبول صورت ہے, لیکن وہ جب اپنے سے زیادہ حسین کو دیکھتا ہے وہ سمجھتا ہے میرے پاس حسن کی نعمت ہے ہی نہیں. ٹھیک, یہ جو چیزیں ہیں یہ اللہ کی نعمت کے احساس کو ختم کر دیتی ہیں, اور پھر جب ختم ہوتا ہے تو زبان پہ شکوا آتا ہے. روز مرہ کی زندگی میں شاہ صاحب ہم نعمتوں کا مشاہدہ بھی کرتے ہیں, اس کے تجربے سے بھی گزرتے ہیں, لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ جو قرآن پاک بار بار اس کو بیان کر رہا ہے, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, اس کا احساس نہیں ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یقین احساس نعمت تو یہی سب سے بنیادی چیز ہے, اور جس طرح قبلہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ جو جن پر اس کا فقدان ہے, جو اس کے متحمل نہیں ہیں, جن کو وہ نصیب نہیں ہوا, یقیناً آپ کے اندر گوشہ تعلیمی طور پر, شعوری طور پر, اور آپ کی نشست, آپ کے انداز, آپ کی صحبت, آپ کے دوست احباب, آپ کا مطالعہ, یہ چیز آپ کو ڈیولپ کرے گا, آپ کو شعور دے گا. تو شعور جب بندے کے اندر آئے گا, جب وہ سمجھے گا کہ جناب اس میں وہ چیز نہیں ہے, میرے اندر وہ چیز ہے, چلو اگر میرے پاس یہ نہیں ہے تو یہ چیز تو موجود, اگر یہ بھی نہ ہوتی تو میں کیا کرتا. تو یقین یہ وہ چیزیں ایسی جو بندہ اپنے آپ کو خود القائے نفسی, خود کو مشورہ دے کر نعمتوں کی طرف وہ آ سکتا ہے. یقین اور نعمتیں تو اللہ رب العالمین کی اتنی, جو قرآن مجید نے خود اللہ نے فرمایا کہ ان تعدوا نعمت اللہ فلا تحصوها او کما قال, کہ جس طرح کے جو ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی نعمتیں اتنی ہیں کہ اگر تم اس کو شمار کرنے جاؤ تو کسی شعبے میں تم اس کو شمار نہیں کر سکتے. ٹھیک, عقیدے کے شعبے کی نعمت, اعمال و عبادات کی نعمت, شریعت کی نعمت,
मादियात में जो नेमतें हैं, रूहानियात में जो नेमतें हैं, मुआशरे के एतबार से जो नेमतें हैं, फैमिली के हवाले से जो नेमत है, तन्हा जो आपकी ज़ात से नेमतें हैं, यानी ज़िंदगी अगर उस शोबों में आप बांटते चले जाएंगे तो हर शोबों और हर उनवान के तहत इतनी नेमतें हो जाती हैं कि जिसको बंदा शुमार नहीं कर सकता, तसव्वुर भी नहीं कर सकता इंसान। बहुत सारी चीज़ों की तरफ तो इंसान का ध्यान भी नहीं जा सकता है। हम इंसान पैदा किए गए, ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है, बहुत ही बड़ी नेमत है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इंसान जिसमें हमारा कमाल भी कोई नहीं है। जी हाँ बिल्कुल, ये देखें इस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी कि इंसान को चाहिए कि उन नेमतों पे गौर व तफक्कुर करे जो इसको बगैर तलब की अता कर दी गई। जी हाँ, जैसे मुसलमान होना कितनी बड़ी नेमत, मुसलमान फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होना, जी हाँ, और फिर सरकार से मोहब्बत करने वाला होना, ये तीन बहुत बुनियादी नेमत है। आप देखें पिछले उम्मतों के कोई बहुत से लोग और इस उम्मत में भी काफिर पैदा हुए, अल्लाह ने हमें अपने फजलो करम से एक मुसलमान घराने में पैदा किया, फिर पिछली उम्मतों के जो मुसलमान और मोमिन लोग थे वो भी जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह, लेकिन हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होने के जो फजाइल थे उससे वो महरूम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मनकूल अल खसाइसुल कुबरा में रिवायत है कि जब इस उम्मत के फजाइल अल्लाह तबारक व तआला ने आपके सामने पेश किए तो आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि या रब्बे करीम काश तू मुझे नबी ना बनाता, अपनी नबी की उम्मत में पैदा फरमा देता। वाह वाह वाह, और ये शरफ हमें हासिल है। और फिर एक और जो दर्जा है कि ऐसे भी लोग आपको मिलेंगे कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में तनकीस के पहलू तलाश करते हैं। जी अगर अल्लाह ताला अहले मोहब्बत में पैदा फरमा दे तो ये और नूरुन अला नूर है। फिर आजाद मुल्क है, सेहत है, लेकिन नेमत का एहसास ज्यादा इंसान को एक तो होता है कि खुद वो अपना मेंटली तौर पे अपने आप को प्रिपेयर करे कि वो नेमत का एहसास करे, ये बहुत अफजल और औला है, वरना कुदरत फिर एहसास दिलाती है। ठीक, आपके दाढ़ में दर्द होगा ना तो एहसास होगा यार दांत कितनी बड़ी नेमत थे, आराम से मैं चबा लिया करता था और अब चबाया नहीं जा रहा, नाक बंद हो जाए जैसे हजरत का, अब गला, अब इनसे पूछे कि इनको कितनी खुद कोफ्त महसूस होगी कि मैं अच्छे अंदाज से और खुल के पढ़ता लेकिन अभी मेरे गले का, तो इनको फिर एहसास होगा वाकई बहुत बड़ी नेमत है। अच्छा आंख में दाना निकल आए फिर पता चलता है, अच्छा नाक पे फुंसी निकल आती है बाद में, खुसूसन बहनों के, तो बार बार वो इंसान को ऐसा एहसास होता है जैसे सामने वाला इसी को देख रहा है। मैं कहता हूँ जी छोटा सा एक नाखून अगर गलत कट जाए या अंदर चला जाए, खाल के अंदर चला जाए तो यानी आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कितनी तकलीफ होगी। थोड़ा सा कट लग जाता है ना तो आपको ऐसा लगेगा कि बस हर चीज इसी से टकरा रही है जी, और वैसे हमें एहसास ही नहीं होता जी। तो बिल्कुल ये अल्लाह ताला ने कदम कदम पर नेमतें दी हैं। आप देखें आप खाना खाते हैं, हम फारिग हो गए, अंदर एक ऑटोमेटिक निजाम अल्लाह ने रखा हुआ है, उसी खाने से गोश्त बन रहा है, चर्बी बन रही है, आंखें बन रही हैं, बाल बन रहे हैं, दांत बन रहे हैं, नाखून बन रहे हैं, क्या ये ऑटोमेटिक निजाम अल्लाह की नेमत नहीं है? रोबोट बना लिए नाजरीन, रोबोट तक बना लिए साइंस ने, इतनी तरक्की कर ली, लेकिन इंसान के सिस्टम पर आज भी हैरान है कि ये कैसा सिस्टम है कि मेडिकल साइंस उसको अप्रोच ही नहीं कर पा रही है और न कर सकती है, उसको पा नहीं सकती। यानी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिन्हें डायग्नोज करने और फिर उसका इलाज तलाश करने में सदियां गुजर गईं और फिर जाकर कहीं जाकर उसका इलाज हो पाता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत का दिया हुआ वो सिस्टम हर इंसान को दिया गया है। यानी एक एक ऐसी चीज हम देखते हैं, कुछ केसेस ऐसे सामने आते हैं कि जिसके दिल में एक सुराख हो, वो हमें नजर नहीं आ रहा, ना सुराख नजर आ रहा है ना दिल नजर आ रहा है, लेकिन वो तकलीफ में है, शुगर बढ़ गई है तो एक मर्ज है। गोया किसी भी चीज का तवाजुन जब बिगड़ जाता है तो उसे डॉक्टर्स कहते हैं कि जी आप बीमार हो गए हैं, आपकी आपके यहाँ या तो किसी चीज़ की उस जिस्म में जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिस्टम अता किया था वो कोई चीज़ कम हो गई है, कोई चीज़ ज़्यादा हो गई है। अब जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, उम्मत मुस्तफ़ा में होना ये कितनी बड़ी नेमत है कि जिसके लिए अम्बिया ख्वाहिश का, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएँगे उम्मती होकर। बाज़ मैंने सुना है कि कुछ स्कॉलर इस अहद में ऐसे भी हैं जो इसका इनकार कर रहे हैं कि नहीं जी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो कोई नहीं आएंगे, और इमाम मेहदी जो आएंगे ये भी गलत बात है, कोई इमाम मेहदी नहीं आएंगे, कोई हज़रत ईसा नहीं आएंगे। देखिए ये भी नेमत के से महरूमी है, यकीन जैसा मौसा साहब ने जिक्र फरमा, यकीन ईमान ये नेमत है। अगर इस बात को आप जिक्र नहीं करते तो शायद कई लोगों का इसका एहसास ही नहीं होता जी हाँ, कि जो कोई ऐसी बात भी कर सकता है, ऐसी भी बात कर सकता है। और ये कैसा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फजल से उलमा के जरिए सही रिवायत के जरिए इसको हमें यकीन की मंजिल तक पहुंचाया। मुझे मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक याद आती है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अरवाह मुजन्नदा, कि अरवाह जो होती है रूहें एक लश्कर के मानिंद हैं।
روحیں لشکر کے مانند ہیں، یہ اجسام میں بعد میں آئی ہیں، پہلے عالم ارواح میں تھی. ٹھیک ہے. اللہ رب العالمین نے اپنی مرضی سے جسے چاہا مومنین میں شمار فرمایا واہ، اور جسے پسند نہیں فرمایا. یہ کتنی بڑی نعمت ہے آپ دیکھیں کہ اس وقت تو نہ کوئی کسب ہے، نہ کوئی عمل ہے، نہ دعا، یہ سب صرف فضل الہی اور اللہ رب العالمین کا فضل ہے کہ اس نے اٹھا کر ہماری روحوں کو مصطفیٰ کے قدموں میں ڈال دیا. کیا بات، صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ روح جب مزاج لے کر آئی ہے، یہ آنکھیں آپ کی نہیں چاہ رہی، چاہت آپ کی روح کی ہے. واہ. یہ جو طلب ہے یہ آپ کے جسم کی نہیں، آپ کی روح کی ہے. آپ کو حضور کی یاد، اللہ کا ذکر، نماز، روزہ، عید، تمام چیزیں جو پیدا ہو رہی ہیں، تو حضور فرماتے ہیں روح اپنا مزاج لے کر آتی. تو یہ روحیں اس بارگاہ میں جہاں پر مطیع و فرمان برداروں کی روحیں تھیں، تو مزاج لے کر آئی، تو بدن کو اس بات کا اس نے عادی کیا. اب آپ دیکھیں اس کے تحت مفسرین اور محدثین نے کئی صفات لکھ دی ہیں کہ یہ اللہ رب العالمین کی کس قدر نعمت ہے. آپ نعمت کے حوالے سے اس طرف اگر تھوڑی توجہ کریں تو سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین ذکر فرماتا ہے کہ مومنین جو ہوتے ہیں نا، وہ تفکرون ما فی السماوات والارض، کچھ لوگ ایسے ہیں جو زمین و آسمان کے اندر غور کرتے ہیں. یہاں پر علامہ سید محمود آلوسی نے بڑی پیاری بات لکھی، فرمایا زمین و آسمان میں غور کرنے والے دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ ہے کہ اسی میں گم ہو جاتے ہیں، ایک وہ ہے جو اس کا واسطہ بنا کر مالک تک چلے جاتے ہیں. وا وا وا. تو فرمایا کہ غور و فکر کرنے والے اہل ایمان جو نعمت کے احساس کو جانتے ہیں، وہ زمین و آسمان کے اندر غور و فکر کرتے ہیں. جو قرآن نے فرمایا کہ نظر اٹھا کر دیکھو آسمان پر، سورہ ملک میں فرمایا کیسے طبق در طبق ہم نے بنائے ہیں، فرمایا تمہاری نظریں تھک کر نیچے آ جائے گی، ایک رکھنا نہیں بتا سکو گے اس میں. سورۃ الانعام میں اللہ نے فرمایا زمین و آسمان کو ہم نے پیدا کیا، حق کے ساتھ پیدا کیا. اب آپ دیکھ لیجئے سائنس پروف کر رہی ہے، چاند کو زمین سے جتنا اوپر ہونا تھا اتنا ہی اوپر ہے، سورج کو جہاں ہونا تھا اتنا ہی ہے، اور جس وقت ہونا تھا اسی اس وقت ہے، اور سمندر کو جتنا گہرا ہونا تھا اتنا ہی ہے. اگر یہ چاند تھوڑا نیچے آ جاتا زمین برف سے بھر جاتی، یہ گہرائی تھوڑی اوپر ہو جاتی ساری زمین کھا لیتا، سورج اپنی سطح سے اوپر چلا جاتا ساری نشوونما ختم ہو جاتی، نیچے آ جاتا سارا نظام جل جاتا. تو اب آپ دیکھیں جو اللہ، اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ دھماکے کی پیداوار کائنات ہے، یہ احساس نعمت کے خلاف ہے. یہ کائنات حکیم اور دانا رب کی پیداوار ہے، اس میں ایک چیز بھی اپنی جگہ سے ہٹی ہوئی نہیں ہے، بے اعتدال نہیں ہے، اور یہ اعتدال ہی اللہ کی نعمت کا سب سے بڑا احساس ہے. اسی تناظر کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے بارے میں فرمایا گیا کہ محبوب آپ کی امت اس لیے سب سے عظیم ہے کہ یہ امت وسطہ ہے. تو نعمت کا اگر ہم اس کی سمری بنائیں نا، تو یہ ہوتا ہے کہ افراد بھی نعمت، افراد ایک الگ چیز ہے، جو افراد کی طرف جا رہا ہے وہ نعمت کا احساس نہیں کر سکتا، جو تفرید کی طرف جا رہا ہے وہ نہیں کر سکتا. جس کا مزاج بالکل معتدل ہے اور توازن پر ہے، معتدل مزاج ہے اور وہ توازن کے اوپر ہے کہ اسے اپنی خوشی بھی پتا ہے، غم بھی پتا ہے، تو وہ نعمت کا احساس کر سکتا ہے. جسے صرف خوشی پتا ہے وہ افراد کی طرف ہے، جسے صرف غم ہی پتا ہے وہ تفرید کی طرف ہے، جسے دونوں کا احساس ہے اسے نعمت کا احساس. اور احساس نعمت نہ ہو تو پھر وہاں شکوہ جنم لیتا ہے. اس حوالے سے مزید گفتگو کریں گے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. اللہ کی رحمت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں. ناظرین خوش آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر، تسلیم صابری کے ساتھ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم کی لائن تو ڈراپ ہو گئی، ایک کالر اور ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تمام حضرات کو میری طرف سے بہت بہت سلام. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ میں سعدیہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی بہن. تسلیم بھائی میں آپ کا تھوڑا سا ٹائم لوں گی، اس کے لیے میں پہلے سے معذرت کر رہی ہوں. جی جی. میں اپنا مسئلہ آپ سے ڈسکس کرنا چاہتی ہوں اور تمام حضرات سے، اور میں اس سچویشن کے حوالے سے جاننا چاہتی ہوں کہ میری اس میں کتنی غلطی ہے اور جو میں فیل کرتی ہوں. حضرت میری جب شادی ہو کے، تھوڑا سا اونچا بولیے گا میری بہن. جی تسلیم بھائی، جب میں شادی ہو کے گئی ہوں جس گھر میں، تو مجھے شادی کے بعد پتا چلا کہ میرے جو جیٹھ ہیں وہ بھی ساتھ رہتے ہیں، اور وہ جس کے ساتھ رہتے ہیں وہ کافر ہے، اور وہ اس کے ساتھ مطلب ایک ساتھ رہتے ہیں وہ دونوں. اچھا. بنا شادی کے. اچھا. ٹھیک ہے. تو ان دونوں کے بھی جو تعلقات تھے وہ ڈیفینیٹلی جائز نہیں تھے. تو جب میں گئی تو میرے لیے سب کچھ بہت ہی ناقابل برداشت تھا. میں روئی اپنے ہسبینڈ سے، سسرال والوں سے، سب سے شکایت کی، تو انہوں نے نکاح کا اہتمام کیا گھر گھر کے اندر. وہ جو نکاح ایسا تھا کہ میرے جیٹھ نے ان سے کہا کہ بس جو یہ مولانا کہہ رہے ہیں وہ ریپیٹ کرتی جاؤ. خیر اس کے بعد مجھے لگا کہ شاید وہ مسلمان ہو گئی ہوں گی، لیکن ان کے کسی کردار کے کسی بھی طریقے سے مجھے نہیں لگا کہ وہ مسلمان ہیں. اور انہوں نے اپنا پہناوا، ان کا جو گھر کا ماحول تھا وہ اتنا انکمفرٹیبل تھا میرے جیٹھ کے ساتھ ان کا، کہ میں وہاں پہ رہنا میرے لیے بالکل ناقابل برداشت تھا.
बिल्कुल लगा था कि मैं किसी काफिरों के साथ रह रही हूँ, हालांकि वो सब दीनदार लोग हैं। मैं जिस ससुराल में गई थी सबको दीन की बहुत नॉलेज है। अच्छा खैर, उसके बाद उस लड़की ने जो काफिर थी उसने मेरे सामने बहुत दफा एक्सेप्ट किया मेरे हस्बैंड के सामने कि मैं नाउज़ुबिल्लाह इस्लाम को नहीं मानती, ये एक ईविल मजहब है और मैं इस मजहब में पर्दा, इन सब को, दाढ़ी को, किसी भी चरी चीज को नहीं मानती, ये सब गलत है और ना ही मैंने इस शादी को माना है ना इस्लाम को माना है, तो ये शादी और ये इस्लाम में मुसलमान हुई नहीं हूँ, मैं कभी भी कोई एक्सेप्ट करूंगी रिलीजन तो वो क्रिश्चियनिटी या कोई और होगा, ठीक है। एनीवेज, तो यानी कि एक शख्स मेरे सामने एतराफ कर चुका है कि वो इस्लाम को कबूल ही नहीं कर रहा और वो मेरे जेठ के साथ उसके ताल्लुकात हैं, जिस पर पूरे ससुराल को या पूरे खानदान को कोई मतलब सब जानते हैं लेकिन किसी को एतराज नहीं है। अच्छा। मैं वहां से सेपरेट हुई, दूसरे मुल्क में शिफ्ट हुई, लेकिन उस शिफ्ट होने के बाद मुझ पर बहुत गलत इल्जाम लगे क्योंकि मैं कोशिश चाहती थी कि मेरी कल को औलाद हो, या मैं कोशिश चाहती थी कि मैं दीनी माहौल में रहूं, मैं दीनी माहौल से आई थी और मैं उस तरह के माहौल में यूज टू नहीं थी। तो मैं सिर्फ इतना जानना चाहूंगी कि मैं कितनी कसूरवार हूं, क्योंकि मैं अपने ससुराल की और सबकी नजरों में बहुत बुरी बहू साबित हो चुकी हूं क्योंकि मैं अलग हो गई हूं और मेरे शोहर अलग हो गए। हमारा अलग होने का मकसद दीनी माहौल अपने लिए बनाना था, हमें दीनी माहौल के बीच रहना था। ठीक है। तो और आपके शोहर भी, आपके शोहर भी इस चीज में आपके साथ थे? हम दोनों इस चीज के खिलाफ थे और हम दोनों ने अपनी सास को बहुत कोशिश की समझाने की, पर वो अपने बड़े बेटे की बहुत फेवरेट लेती रही सारी जिंदगी कि मैं अपने बेटे को नाराज नहीं करूंगी, जबकि वो बहुत नेक औरत है, नमाजी है, सब कुछ है, लेकिन वो उनका चुप रहना मेरे सारी नंदों का, नंदोइयों का, जो कि सब मतलब रिलीजियस लोग। मैं समझ गया बिल्कुल। एक कॉलर और शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से? जी मैं सना बात कर रही हूँ मम्लिकत अल बहरीन से। जी कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो मैं आपके शो की तारीफ करूंगी, आपका शो बहुत बहुत अच्छा है और काफी मालूमात हम लोग को मिल रही है क्योंकि हम लोग अपने वतन से काफी दूर हैं और तब यहाँ अरबी में बात करते हैं तो गुफ्तगू भी समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, अगर किसी से कुछ मालूम करना चाहे तो वो भी बहुत मसला होता है, लेकिन जो मुफ्ती साहब वहाँ बैठे हुए वो पहले तो मैं उनको सलाम करना चाहूंगी और ठीक है काफी मसले हमारे सुनने में भी हल हो जाते हैं जी। तो मेरे पास दो सवाल हैं। एक मेरे पास सवाल इस्तखारे से रिलेटेड है। मैंने अपनी शादी के लिए काफी दफा इस्तखारा किया है लेकिन मुझे कभी जवाब नहीं आता। जवाब लेने जी हाँ, उसका ले लेना। देखिए, एक तो जो पहले वाला मसला बयान किया, अगर कोई भी शख्स गुनाह में मशगूल हो जिसे उन्होंने पूरे अपने ससुराल का एक नक्शा खींचा है, तो एक तो जितने लोग इस्लाह ना करें उस पर खामोश रहें वो सब के सब गुनाहगार होंगे, और अगर इस्लाह करने के बावजूद, समझाने के बावजूद कोई नसीहत कबूल नहीं करता तो मज़हब इस्लाम का मिजाज ये है कि फिर उनसे अलहदगी इख्तियार करना वाजिब है। तो चूंकि ये शरीयत के ऐन मुताबिक ये और इनके शोहर अलहदा हुए हैं क्योंकि वहाँ पर एक काफराना सा माहौल बन चुका है और सास भी खामोश है, नंदे खामोश हैं, वो सब के सब गुनाहगार होंगे जब तक कि इस माहौल को ख़त्म नहीं करेंगे। तो इनका दूर होना बिल्कुल हक बजानिब है, सही है, और ये इस पर कायम रहे इंशाल्लाह इनके लिए अजर व सवाब है, उनके लिए अजाब हो सकता है। और शादी के लिए इस्तिखारा, ये असल में बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मेरी शादी होगी कि नहीं इसके ऊपर इस्तिखारा करते हैं। इस्तिखारा कोई मुस्तकबिल की मालूमात हासिल करने के लिए नहीं है, ठीक है, बल्कि इसमें यह होता है कि बाज़ औक़ात तो एक चीज़ के बारे में मालूम करना चाहते हैं कि ये मेरे हक में बेहतर है या नहीं है, ठीक है, और दूसरा ये कि दो चीज़ें होती हैं, इनमें से कौन सी मेरे हक में बेहतर है। तो इस तरह अगर है, ये बहन कर रही हैं कि कोई रिश्ता आया है ये मेरे हक में बेहतर है कि नहीं है, तो इस्तिखारा सही है, या दो रिश्ते आ गए इनमें से कौन सा मेरे लिए बेहतर है, अगर वो इसमें करना चाहती है तो ठीक है, और उसके लिए ईशा की नमाज के बाद दो रकअत नफल पढ़ें और उर्दू में ही कह लें कि अल्लाह ताला मेरे हक में अगर ये रिश्ता बेहतर है तो मुझे ख्वाब में इशारा फरमा दे, ठीक है। अब अगर ख्वाब के अंदर सुर्ख या सियाह रंग नजर आए तो ये इनकार की अलामत होती है, और सब्ज या सफ़ेद नजर आए तो ये अमूमन इकरार की अलामत होती है। इस तरह की, या कोई बुजुर्ग आके बताएंगे कि हाँ ये तुम्हारे हक में बेहतर है या नहीं, इस तरह की कोई अलामत। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया कि एक दिन इस्तिखारा करें, जवाब ना आए तो दूसरे दिन, तीसरे दिन, हत्ता के सात दिन का तस्किरा है, ठीक है, बहन लगातार करें इंशाल्लाह जवाब आ जाएगा। सही कलाम शामिल करते हैं। कारी साहब हमारे साथ हैं। बिस्मिल्लाह। तना तना फरसोदा जा पारा,
یا رسول اللہ تنم تنم فرسود جا پارا تنم فرسود جا پارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پجبردہ وارا زیر سیا یا رسول اللہ شدالت کو نم جا یا رسول اللہ فدائے فدائے نقش دالت فدائے فدائے نقش دالت سرکار کے قدموں پہ دولن ترس دو سرکار کے قدموں پہ تو دین ترس دو تو دین تو کیا چیز ہے یہ جا ترس دو فدائے نقش دالین فدائے نقش دالین کنو جا یا رسول اللہ پشیمان یا رسول اللہ پشیمان یا رسول اللہ تازین خوش آمدید. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ. جو چیزیں مشاہدے میں تجربے میں آپ اطراف میں دیکھتے ہیں اپنے آپ کو دیکھتے ہیں ہر چیز نعمت نظر آتی ہے. یہ مشاہدہ اور تجربہ تو ایک غیر مسلم کو بھی ہے نا کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. اس تصور سے اس مشاہدے کو وہ کیوں نہیں پا سکتا اس نعمت کا احساس کہ کوئی یہ نعمتیں عطا کرنے والا بھی ہے جو نعمتیں عطا کر رہا ہے اور اتنی سسٹم میں ہر چیز. وہ اس کو سوچتا ہے قبول نہیں کرتا, اس کی طرف بڑھنے کی جرت نہیں کرتا, اس حقیقت کو پانے کی کوشش نہیں کرتا. زبانی کلامی زبانی جمع خرچ تو یہ سب کچھ ہوتے رہتے ہیں. مزہ تب ہے کہ جب اس احساس کے اس سچائی کے لیے کچھ قربانی دی جائے, اپنے نفس کو اپنی انا کو دیگر چیزوں کو قربان کر کے اس طرف آیا جائے. جب دل میں اس بات کا استقرار اور اطمینان پایا جا رہا ہے کہ نظام ہستی کو کوئی چلا رہا ہے
غور و کر فکر کریں نا کہ نظام ہستی کو چلانے والے کئی تو نہیں ہو سکتی, وہ ایک ہی ہے جی, نظام ہستی سے اعتدال سے چل رہی ہے. تو پھر اپنی فضول رسم و رواج کو چھوڑتے ہوئے اور جو گرد و نواق کی جناب جو نسل بعد نسل جناب جو خرافات چل رہے ہیں اس کو چھوڑ کر پھر اپنے شعور کو اور اپنے فکر کو اور جو فطرت کے اندر جو یاد الہی کی جو شمع روشن ہے اگر وہ بلک رہی ہے تو اس کو تیز کرنے والی چیز جو انبیاء کی ذات ہے اور جو جو ہے کہ وہ کتابوں کے ذریعے کیا گیا, تو خارج میں وہ تلاش کرے کہ آخر اس کے ترجمان کون ہیں جو اس فکر کو مزید جلا دیتے ہیں, کون اس کے ترجمان ہیں جو اس کو صحیح سمت کی طرف لے کر آتے ہیں. تو یقیناً اس طرف توحید کے پیغام کی طرف وہ آئے اور برملا اس چیز کا وہ اقرار کرے, برملا اس طرف وہ آئے تو یقیناً اس کے لیے راہیں تو کھلی ہوئی, لیکن جرت کرے اس کے لیے جو سوچ رہا ہے اس کو عملی جامہ پہنائے. سر ایک مسلمان کلمہ گو بھی بارہا ہم دیکھتے ہیں کہ یہ غلطی کر بیٹھتا ہے کہ وہ شکوے کی طرف شکایت کی طرف آ جاتا ہے, وہ ان چیزوں پر غور نہیں کرتا ہے, اس کے لیے کیا کہیں گے؟ جی ہاں دیکھیں, اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نسخہ ارشاد فرمایا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ دینی معاملے میں ہمیشہ اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور دنیاوی معاملے میں ہمیشہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. اگر تم ایسا کر لو گے تو اللہ تعالیٰ کی کسی نعمت کے بارے میں تمہارے دل میں شکوہ بیدار نہیں ہوگا. یہ بہترین اصول ہے. دینی معاملے میں ہمیشہ اوپر والے کو دیکھیں گے تو ہماری ترقی ہوگی. اگر ایک شخص نماز نہیں پڑھتا, نمازی کو دیکھے گا تو وہ اس سے زیادہ ہے. اگر یہ صرف قرآن پڑھ رہا ہے, نماز نہیں پڑھتا, تو اس کے دل میں بھی نماز کا شوق بیدار ہوگا. ٹھیک ہے, اگر وہ نمازی ہے اور پھر وہ دیکھتا ہے کہ دوسرا آدمی فرض کے ساتھ ساتھ تہجد گزار بھی ہے, تو اس کو وہ خود پسندی پیدا نہیں ہوگی بلکہ عارضی پیدا ہوگی کہ نہیں وہ مجھ سے افضل ہے. ٹھیک ہے, اس طرح دینی معاملے میں انسان اپنے آپ کو کم تر سمجھے گا, بوئے کمال محسوس کر کے ترقی کی جانب مائل ہونے سے رک نہیں جائے گا. اور دنیاوی معاملے میں ہمیشہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھ اگر دیکھ لیا جائے تو کبھی بھی انسان کی زبان پہ شکوہ بیدار نہیں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, آج بہنیں شکوہ کرتی ہیں کہ جی ہمارے پاس یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, وہ ذرا ایسے جگہوں بستیوں میں چلے جائیں جہاں پر بےچارے لوگوں کو کھانے کے لیے نہیں ہے, پہننے کے لیے نہیں ہے, گندا پانی پی رہے ہیں, گندا غلیظ پانی جس کو آپ کبھی مطلب دیکھ کر آپ اس کو ہاتھ تک لگانا پسند نہیں کریں گے, وہ پینے پہ مجبور ہیں, ایسے ایسے لوگ ہیں. اسی طریقے سے گھروں کے اندر بیچارے لوگ بڑے پریشان ہیں, سفید پوش قسم کے لوگ ہیں. ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے جب ہم پہ کوئی مصیبت آتی ہے کہ شاید مجھ پر ہی ہے, کسی اور پر نہیں ہے. جی ہاں, اور اس وقت ہم اور پھر یہ سوال اٹھنا کہ یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہوتا ہے, میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے. اگر آپ باہر نکل کے دیکھ لیں, اور ہم ایک اور مشورہ دیں گے کہ اگر آپ ہاسپٹل چلے جائیں جیسے جو بالکل آخری اسٹیج پہ مریض ہیں ان کی حالت جا کر دیکھیں تو پھر شکوہ ایک دم ختم ہوگا کہ چلو اگر ہمارے گھر میں کھانے پینے کی تھوڑی تنگی ہے یہ بیماری تو نہیں ہے. ٹھیک, کہ اگر بالفرض ایک کروڑ پتی آدمی اور بستر پہ پڑا ہوا ہے اس کو کیا فائدہ اس کروڑوں روپے کا, اور اس کو صحت کی اس دولت کی اتنی قدر ہوگی کہ وہ ہمیں قدر نہیں ہو رہی ہے. تو اگر یہ بہنیں اپنے سے نیچے والے کو دیکھیں, خصوص طور پہ بہنوں کے لفظ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے شکوے زیادہ زبان پہ نکلتے ہیں, یہ کیا معاذ اللہ کا ظلم ہے, یہ کیا اللہ نے ناانصافی کر رکھی ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھول گیا ہے, اللہ تعالیٰ کو ہمارا گھر ہی نظر نہیں آ رہا ہے, اور ان کی زبانیں بند کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس وقت سمجھانا بھی ایسا لگتا ہے کہ سمجھائیں گے دو اور کلمات کفر کہہ دیں گی. تو اس لیے یہ غلط طریقہ ہے. مردوں کو بھی توجہ کرنی چاہیے, بہنوں کو بھی, کہ زبان پہ شکوہ آنا یہ بعض اوقات انسان کو کفر تک لے جاتا ہے. ٹھیک, اس لیے اس میں احتیاط کرنی چاہیے. وہ جن کو غربت کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جن کو پانی پینے کوئی میسر نہیں ہے, وہ کہتا ہے جی میں کیسے احساس نعمت کروں, جس کو دیکھ کر احساس نعمت اس سے کچھ اوپر والے کو ہوا, وہ اپنے بیمار کو دیکھ کر کسی ہاسپٹل میں جاتا ہے, جس طرح مفتی صاحب نے بھی فرمایا کہ اس کو دیکھتا ہے کہ جو آخری سانسیں لے رہا ہے, وہ غریب آدمی یا وہ بیمار وہ کیسے احساس نعمت کرے؟ یقیناً اس کے لیے بھی تو حضور علیہ السلام نے ذکر فرمانا کہ مرض جو ہے وہ بندے کے گناہوں کو ختم کرتا ہے. تو بندے کی دنیا تو گزر گئی نا, اب جو آخری لمحہ رہ گیا ہے اگر اس کے ساتھ کوئی مرض لاحق ہو گیا ہے تو اس کی قبر اور آخرت کی زندگی کے مرحلے حل ہو رہے ہیں. تو یہ کوئی کم نعمت ہے؟ سب سے عظیم نعمتوں میں سے یہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, قرآن کریم نے بھی ذکر کیا نا کہ تم پر جو مصیبتیں ڈالی جاتی ہیں تمہارے ہاتھوں کا کیا ہوا ہے, اور اس سے بڑی تو بہت سی چیزیں جو اللہ رب العالمین نے معاف فرمائی ہے. یہاں تک کہ سیدی عالم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرمائی, تو آپ جس طرح قبلہ مصطفیٰ نے فرمائی تو آخری اسٹیج ہے. ٹھیک ہے نا, سرکار نے تو یہاں تک فرمایا کہ اس اگر ایڑی بندے کی اگر چلتے ہوئے مڑ جائے تو فرمایا یہ بھی گناہوں کا کفارہ ہے. فرمایا وہ شخص بہت اچھا ہے کہ جس کو دنیا میں کوئی آزمائش ڈالی جاتی ہے تاکہ قیامت میں اس کے پاس کوئی گناہ نہ رہے, اور وہ شخص بہت بدقسمت ہے کہ جسے دنیا میں آزمایا نہ جائے اور قیامت کے دن وہ کھڑے ہو تو اس کے سامنے چھوٹی سے لے کر بڑی تمام چیزیں کھلی ہوئی ہیں. ایک شخص حضور کے پاس آیا, وہ غیر محرم شخص عورت کو دیکھ رہا تھا, اور وہ جب وہ ٹکٹکی باندھ کر دیکھ رہا تھا, اور جب وہ مڑا تو اس کا منہ جا کر پیچھے دیوار سے لگا. وہ حضور علیہ السلام کے پاس آیا, اس نے اپنے معاملہ جب ذکر کیا
تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ اللہ نے تجھ پر کرم کیا کہ تجھے سزا دے کر اس گناہ کو معاف کر دیا ہے. اللہ اللہ تو اللہ کہنے اللہ کا مقصد ہے کہ یہ تمام اذیتیں یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ گناہوں کا کفارہ بنتی ہے. جس طرح کہ آپ نے اس کو ذکر کیا کہ جناب جو ہے کہ جس کو پینے کے لیے پانی نہیں ہے اس کے لیے کیا نعمت ہے, یقیناً وہ اپنے اندر محسوس کرے اپنے اہل و عیال کے ساتھ وہ موجود ہوگا. ٹھیک ہے, اگر پانی اچھا ٹھنڈا مل جاتا اور اس کے بیوی بچے اگر اس سے ضائع ہو جاتے یا اس کی جان ہی مکمل طور پر تلف ہو جاتی. اور سب سے بڑی بات مسلمان کے لیے تو کیا ہے کہ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. اصل میں تو چیز مومن کے لیے وہ ایمان ہے, دامن مصطفیٰ سے وابستگی ہے, تو وہ اصل نعمت ہے, اس کی طرف زیادہ توجہ دیں اور نیچی چیزوں جو ہے وہ تنزلی کی طرف نہیں لی جاتی ہے, وہ ترقی کی طرف لے جاتی ہے. جس طرح قبلہ مصطفیٰ صاحب نے ارشاد فرمایا اور حدیث پاک سے بہت خوبصورت اصول آپ نے بیان کر دیا ہے اور یہ پورے پروگرام کی وہ سمری بن گئی ہے کہ اگر تم نے دیکھنا ہے دینی معاملات کے اندر تو اپنے سے اوپر کر دیکھو, دنیاوی معاملات میں نیچے دیکھو. ہم اس کو الٹ کر دیتے ہیں, دنیاوی معاملات میں نیچے دیکھتے ہیں اور دینی معاملات میں نیچے دیکھتے ہیں اور دنیاوی معاملات میں اوپر دیکھتے ہیں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو افراط و تفریط کی طرف لاتی ہے اور بندوں کو اعتدال سے ہٹاتی ہے. ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کلکتے سے شکیل بول رہا ہوں, انڈیا کلکتہ سے. جی شکیل صاحب. چشتی. جی جی چشتی صاحب کیسے ہیں؟ ہاں واہ, آپ کے پروگرام کی کیا تعریف کی جائے, بے شک بڑی محبت. آپ یہ سمجھے کہ بات تراوی ہمارا گروپ گزشتہ پروگرام کے بارے میں ذکر کر رہا ہے. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور مفتی صاحب مفتی اکمل صاحب کے کیا کہنے, اور شاہ صاحب جس دن نہیں آتا ان کا انتظار رہتا ہے کیونکہ اولیاء اللہ کی کتابوں سے جو سناتے ہیں بہت ہی مزہ آتا ہے. واہ واہ ماشاء اللہ. جی کہنا یہ چاہتا ہوں کہ سوال یہ ہے کہ فجر کی جو سنتیں اگر ہم زوال سے پہلے ادا کریں گے تو اس کی نیت تو قضا نہیں ہوگی, تو اس کی نیت کس طرح سے ہوگی, ایک یہ بات ہے. اور دوسری بات اثر لگانے کا سنت طریقہ بتا دیں. ٹھیک ہے, ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم تسلیم بھائی. وعلیکم السلام. جی تسلیم بھائی آپ بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں نعمت کے اوپر, اور مائی کام بہت اچھا ماشاء اللہ بیان فرما رہے ہیں. تو میں یہ کچھ آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ بہت ساری نعمتیں ایسی ہوتی ہیں جو جب وہ ہم سے چھن جاتی ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی ایک نعمت تھی. اب میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ میں بہت چھوٹی تھی, 14-15 سال کی تھی جب میرے چشمہ لگ گیا تھا, بہت آئی سائٹ ویک ہو گئی تھی. تو جب تک نہیں لگا تھا اس وقت تک بڑا اچھے لگتے تھے لوگ چشمے والے, کے کتنے پروکار قسم کے لگتے ہیں یہ لوگ, میرے بھی لگنا چاہیے. بڑی کوششیں کی اس کے لیے, ٹی وی گھس گھس کے دیکھا اس کے ساتھ لگ لگ کے, تو اس کی وجہ سے نظر کمزور ہو گئی, بلا سے لگا دیا گیا چشمہ. جب چشمہ لگ گیا تو اس کے بعد پتہ چلا کہ یہ کتنی بڑی آنکھیں کتنی بڑی نعمت تھی. پھر پتہ چلا نا آپ کو. جی ہاں, جب اس کے بغیر سچ بات یہ ہے کہ صحیح نظر نہیں آتا, اور نظر آنا تو بہت چیز کی بات. اگر میں کہوں تو یقیناً آپ لوگ ہنسیں گے کہ مجھے اس کے بغیر صحیح سے سنائی بھی نہیں دیتا, اس لیے کہ دوسرا شخص فوکس نہیں ہو پاتا نا صحیح سے. جی وہ سائیکولوجیکل بھی ایک چیز ہو جاتی ہے. ہاں جی ہاں, تو یہ میرے ساتھ بہت بڑی پرابلم. اب میں یہی سوچتی ہوں کہ یہ اتنی بڑی نعمت, جب تو یہ لگتا تھا کہ یہ چشمہ لگانا اتنی بڑی نعمت ہے جو ہمیں مل نہیں رہی اس نعمت کے حصول. یہ بھی میری بہن, یہ بھی اللہ کی نعمت ہے نا کہ آپ کا ذہن اس طرف گیا. جی یہ بھی تو ایک نعمت ہے کہ آپ کو اس کا احساس ہوا کہ یہ نعمت مجھے ملی ہوئی تھی, تو اب یہ بھی نعمت ہے کہ میں اس دور میں ہوں کہ آنکھ خراب ہے, تو اب وہ کتنی بھی خراب ہو اس کا علاج ہے اور چشمہ ہے موجود, تو یہ بھی تو ایک نعمت ہے نا. ہاں یہ بات تو ہے, اس لیے کہ کبھی جب چشمہ ٹوٹ جاتے تو پتہ چلتا ہے کہ چشمہ بھی ایک نعمت ہے. جی ہاں بالکل, صحیح نظر بھی نہیں آتا. اچھا تسلیم بھائی, اور میرا ایک سوال تھا, یہ کوئی عورت اگر اعتکاف میں بیٹھی ہوئی ہے تو کیا اس کے لیے نہانا اور کپڑے وپڑے بدلنا, مطلب اس کی کیا شرعی حیثیت کر سکتی ہے وہ یہ یا نہیں؟ ٹھیک ہے بالکل, آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں سگودا سے بات کر رہی ہوں. تسلیم جی کون بات کر رہی ہیں؟ تسلیم سگودا سے بات کر رہی ہوں. اچھا اچھا جی جی کہیے. تو میرا میں نے میرا خیال سال پہلے بھی آپ سے کیا ہے کہ والدین بھی ایک ہمارے پاس نعمت ہے. جی جب یہ مطلب ہم سے چلے جاتی ہیں, اللہ نے کے پاس چلے جاتی ہیں, مطلب ماں ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو کیا یہ جو نعمت ہے اس کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے؟ ٹھیک ہے بالکل, آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ, ایک مختصر سا وقفہ, لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ. آپ کہیں نہیں جائیں. گناہوں کی معافی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا,
جس شخص نے شب قدر میں اجر و ثواب کی امید سے عبادت کی اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ عظیم خوش آمدید، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں نعمت سحر، تسیم صابری کے ساتھ۔ شوہر نعمت ہے؟ جی ہاں بالکل، بہت بڑی نعمت ہے، اور چاہے وہ کیسا بھی کیوں نہ ہو۔ اچھا، وہ اللہ کی بیوی بھی نعمت ہے؟ جی ہاں بالکل ہے، اور شوہر کی نعمت پہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ شوہر کے انتقال پر بیوی کو 4 ماہ 10 دن تک سوگ منانے کا حکم ہے۔ جی ہاں، اور اس کی اصل علت یہی ہے کہ ایک نعمت چونکہ چھن گئی ہے تو اس پر اظہار غم کرے۔ اور یہ دیکھیں، یہ چرسی موالی ہو یا بہت خوبصورت اچھا شوہر ہو اور تمام تر حقوق کا خیال رکھنے والا ہو، سب کے لیے عورت کے اوپر سوگ لازم ہے۔ ٹھیک، اس کا مطلب یہ ہے کہ نکھٹو بھی جو ہے وہ بھی نعمت ہے، نفسی شوہر ہونے کے اعتبار سے وہ عورت کے لیے ایک نعمت ہے۔ اچھا، یہ دیکھیں بہت سارے عورت گناہوں سے بچتی ہے کہ شوہر کیسا ہی کیوں نہ ہو، خود اعتمادی اس کو حاصل ہوتی ہے۔ یہ کسی بیوہ سے پوچھیں گے جب شوہر کی نعمت چھن جاتی ہے تو کس طریقے سے لوگوں کی نگاہیں تبدیل ہوتی ہیں اور اسے کس طرح عدم تحفظ کا احساس ہوتا ہے۔ تو جن کے شوہر اچھے ہیں ان بہنوں کو تو زیادہ خیال کرنا چاہیے کہ ایسی ایسی خواتین بھی ہیں جن کے شوہر چرسی ہیں، موالی ہیں، مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، بیویوں کے زیور لے کر بیچ کر فضولیات میں اڑا دیتے ہیں۔ تو وہ بہنیں جو ان سے زیادہ اچھے حال کے اندر ہیں وہ اپنے شوہر کو کوستی رہتی ہیں بیٹھ کے کہ تم کما کے اتنا کم لے کر آتے ہو، میری بہن کے شوہر کو دیکھو، فلاں محلے والی کو دیکھو کیا کر رہے ہیں۔ تو ان کو احساس کرنا چاہیے کہ واقعی شوہر ایک نعمت ہے ہر لحاظ سے۔ اچھا، اور بیوی ایک بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ بیوی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک سیرت بیوی سے شادی کرنے کا حکم ارشاد فرمایا، وہ شوہر کے لیے ذہنی سکون کا سبب بنتی ہے، اس کے بچوں کے لیے بہترین مربیہ ہوتی ہے، تربیت کرنے والی ہوتی ہے، عصمت کی حفاظت کرتی ہے۔ انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے فرمایا کہ جس نے نکاح کر لیا اس نے اپنے آدھے ایمان کو محفوظ کر لیا، اور بقیہ آدھے ایمان کے بارے میں وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے۔ تو یہ بیوی اتنی بڑی نعمت ہے کہ انسان جب شادی ہوتی ہے تو بہت سارے گناہوں سے بچ جاتا ہے، بدنگاہی سے بچتا ہے، غلط عورتوں کی طرف میلان سے محفوظ ہو جاتا ہے، تو بالکل نعمت ہے۔ ٹھیک، پچھلا جو آپ نے کوسچن کیا تھا اس پہ میں ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا ہوں۔ ایک تو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ گھوڑے پہ بیٹھ کے جا رہے تھے، اور آپ بہت بیش قیمت لباس پہنا کرتے تھے، تو ایک کافر نہ کے لگام پکڑ لی اور کہا کہ اے مسلمانوں کے امام، آپ کے نبی نے تو فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے کافر کے لیے مومن کے لیے قید خانہ، کافر کے لیے جنت ہے۔ تو یہاں تو الٹا ہی معاملہ ہے کہ آپ تو بڑی جنت میں گھوم رہے ہیں اور ہمارے لیے قید خانہ ہے۔ تو امام اعظم نے مسکرا کے فرمایا کہ جب میں مر کے جنت میں جاؤں گا نا تو یہ دنیا مجھے قید خانہ ہی لگے گی، اور جب تو جہنم میں جائے گا تو کہے گا واقعی دنیا تو ایک جنت تھی۔ تو اس سے ہمارے بھائی بہن غور و تفکر کریں کہ اگر کوئی تنگ دستی ہے، پریشانی ہے، مرنے کے بعد احساس ہوگا کہ واقعی یہ تو کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لوگ دونوں اطراف سے، جی ہاں دونوں اطراف، جی ہاں۔ اور اسی طریقے سے ایک واقعہ اور عرض کر دیتا ہوں، ایک بزرگ تھے، ان کے پاس ایک نوجوان آیا کہ حضور بڑی تنگ دستی ہے، بڑی پریشانی ہے۔ فرمایا اچھا، ایسا کر اپنی دونوں آنکھیں دے دے اور 10,000 درہم مجھ سے لے لے۔ کہا کہ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا اچھا، دونوں ہاتھ کاٹ کے دے دے، 10,000 درہم لے لے۔ کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ فرمایا دونوں پیر کاٹ کے دے دے، 10,000 درہم لے لے۔ کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ فرمایا بے وقوف، 30,000 درہم کا مال تو میں نے گنوا دیا، تو کس تنگ دستی کی شکایت کر رہا ہے؟ اللہ اللہ اللہ! تو یہ ہے کہ یہ شعور کی بیداری کی ضرورت ہے کہ اس قسم کے لوگ جو بےچارے تنگ دستی مبتلا ہو کر سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے، ان کو یہ احساس دلایا جائے کہ آپ کے پاس بہت کچھ ہے، اس کی آپ قدر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ مزید آپ کو عطا فرمائے گا۔ جب یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ نکھٹو شوہر کہاں سے نعمت ہو گیا، کس طرح سے نعمت ہو گیا، چرسی موالی ہیروئنچی ہے، وہ کیسے نعمت ہوگا جی؟ مطلب وہ تو پہلے اس کو جو ہے نا اپنا تھا، اب وہ اس کو بھی پال رہی ہے، اس کو ڈھونڈ رہی ہے، 4-4 دن گھر نہیں آ رہا، پتہ چل رہا ہے کہاں سڑک پہ پڑا ہوگا، کیسے مطلب یہ کیسے آپ عورتوں کو سمجھائیں گے کہ وہ نعمت ہے؟ دیکھیے، میں اس حوالے سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو سارے رشتے جو آپ کے شعبے الغر جتنے بھی رشتے ہیں جس سے آپ متعلق ہیں، جن کے بغیر آپ کا گزارا ہی نہیں ہو سکتا، اور جن کو پا کر آپ تسکین پاتے ہیں، وہ ساری نعمتیں، ٹھیک ہے، چاہے شوہر ہے، بیوی جس طرح مصطفیٰ نے فرمایا، اولاد ہے، جو بھی ماں باپ ہیں، سب یہ نعمت ہیں، ان کے بغیر ہمیں قرار بھی نہیں ہے، اور ان کے حصول سے ہمیں اطمینان بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور تو یہ سارے رشتے تعلق نعمت ہیں۔ یقیناً اگر شوہر اس قسم کا ہے کہ وہ بیوی کا خیال نہیں رکھتا اور بیوی سے بالکل معطل اور تعطل کیا ہوا ہے، تو ایک تو قلعہ مصطفیٰ نے اس کی بالکل جو ہے وہ فکری گفتگو فرما دی اس میں، کہ یقیناً ایک سرپرستی کا تو نام اس کے اوپر رہتا ہے جس کی بنا پر معاشرے میں وہ
यानी उस नजर से नहीं देखी जाती कि जिस नजर से लोग देखने की कोशिश करते हैं, एक बात। और दूसरी बात यहां पर यह जरूर है कि शोहर उसके साथ इस एतबार से नेमत जो है वो एक उस एहसास करने वाली खातून के लिए, एक उस जज्बे रखने वाली खातून के लिए बहुत बड़ी बात है। और दूसरी बात इस एतबार से जरूर नेमत है कि अगर वो अपने शोहर की खिदमत करेगी तो उसके गुनाहों के तलाफी होगी, उसकी माफी होगी, और उसके ऐसे ऐसे गुनाह के उस पर उसकी गिरफ्त की जाए तो उसने शोहर के हकूक को अल्लाह उसके रसूल की रजा से पाबंदी की है ना, शोहर के हकूक को वो अल्लाह के रसूल जिस तरह मुफ़्ज़ा ने जिक्र फरमाया, अहदीस जिक्र फरमाई, तो उसकी पासदारी पर, और फिर जो एक फितरती अखलाकी पैमाना जो होता है उस दोनों के साथ उसने अपनी इफ़त व पारसाई की, जो औरत की इफ़त व पारसाई इस बात की तरफ रागिब करती है कि शोहर को मुंह चढ़कर जवाब न दे बल्कि उसकी पासदारी करे, फिर उस तरफ से दीन भी उसको कह रही है, तो एक तो उसने अपने जमीर और अपनी फितरत और अपने वजूदी कैफियत के मुताबिक और एक मजहबी कैफियत को मिलाकर किया है, तो इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे हबीब तो रास्ते से गुजरते हुए तकलीफ देने वाले एक कांटे एक लकड़ी को हटा देने को अजर और सदका करार देते हैं, तो ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी उसके सर पर थी जो अपना हकूक अदा नहीं कर रहा, ये अपने हकूक अदा किए जा रही है, तो यकीनन ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में बहुत बड़ी खुशनुदी पाएगी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह से रिजा के हुसूल का बाइस बनेगी। फिर इस सूरत में जब मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए नेमत हुए और आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं है, नहीं बन पा रहा मामला, तो फिर तलाक की भी एक इजाजत भी दी गई कि भाई ठीक है आप में नहीं बन रहा तो आप अलहदा हो जाइए, वो अलहदा भी हो रहे हैं, नेमत को छोड़ रहे हैं तो ये उसकी इजाजत भी दे रहा है, तो वो सूरत में भी नेमत है। देखिए शरीयत हर एक की तबीयत और मिजाज का बड़ा लिहाज रखती है। एक तो जैसे शाह साहब ने शायद फरमाया कि अगर कोई आपस में कंप्रोमाइज करके चल सकता है और अपने फरीक़े सानी की मुसीबतों पे, उसकी तकालीफ पर, उसकी तरफ से आने वाली अजियतों पर सब्र कर सकता है, नूरुन अला नूर है, ठीक है। बहुत से ऐसे होंगे कि आप देखेंगे हमारे पास ऐसे ऐसे मेल्स आती हैं, खतूत आते हैं कि बहनें बताती हैं कि 30-30 साल तक, 40-40 साल तक शोहर ने जुल्म में रखा है और इतना तंग किया, लेकिन कहती हैं मुस्ताब अल्लाह की रजा के लिए हमने अब शोहर की मुकम्मल खिदमत की है, क्या हमें अजर मिलेगा। तो ऐसे लोगों के लिए सब्र तहम्मुल की तलकीन है, लेकिन बाज तबई लिहाज से जरा नाजुक होते हैं, वो इतनी तजल्ली बर्दाश्त नहीं कर सकते, उनके लिए दूसरा रास्ता बयान फरमाया, क्योंकि अगर उनके लिए रास्ता ना होता तो फिर आपस में कत्ल व गारत हो जाती, लड़ाई झगड़े होते और फिर और आखरत की बर्बादी का सामान होता। तो दोनों चीजों को शरीयत ने बड़े मोतदिल अंदाज से और हर तरह की कैफियत और मिजाज का लिहाज रख के दोनों तरह के हुक्म बयान कर दिए। जैसे एक औरत सरकार हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला ने एक शख्स से कहते हैं क्या मैं तुम्हें जन्नती औरत ना दिखाऊं, कहा कि दिखाइए, फरमाया वो हफशन जो सिया रंग की औरत है, ये सरकार की खिदमत में हाजिर हुई थी और अर्ज़ की थी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अक्सर मिर्गी का दौरा पड़ता है, जब मैं गिर जाती हूँ तो मेरा सितर खुल जाता है, आप दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला मुझे शिफा अता फरमाए। तो सरकार ने शायद फरमाया अगर तू चाहे तो मैं तेरे लिए दुआ करूँ और अगर चाहे तो तू सब्र कर, इसके बदले में तेरे लिए जन्नत होगी। उसने कहा या रसूलल्लाह मैं सब्र करूँगी लेकिन इतनी दुआ कर दें कि मैं जब गिरूं तो मेरे सितर ना खुला करे। सरकार ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया अल्लाह ताला इसके सितर की हिफाजत फरमा। सहाबी फरमा रहे हैं क्या मैं तुम्हें जन्नती औरत ना दिखाऊं। अब देखिए सरकार के मिजाज, अपनी सहाबियों को तलकीन क्या कर रहे हैं, सब्र कर लो वरना शिफा के लिए दो हाथ उड़ जाते सरकार के तो शिफा तो वैसे कदमों में आके गिर जाती। ये भी एक हमें शरीयत की तालीम नजर आ रही है, जो सब्र कर सकता है वो सब्र कर ले, इसका ज्यादा अजर है। मैदान महशर में इसको जो अजर मिलेगा ना, शाह साहब ने जैसे फरमाया, वो औरत तस्वुर भी नहीं कर सकती है, बहुत बेहतरीन अजर उसको मिलेगा। लेकिन अगर मिजाज नाजुक है, आदमी नहीं बर्दाश्त कर पा रहा, तो फिर दूसरा रास्ता तलाक वाला बता दिया। सही नाजीन, अभी हमें डिस्कस करना है कि नाफरमान बेटा, नाफरमान औलाद है तो वो भी क्या नेमत है या नहीं है, और बहुत सारी और चीजें इंशाल्लाह एक मुख्तसर से। मलाइका की दुआ के मुस्तहिक हजरत अंस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, रसूल खुदा अशरफुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शबे कदर में जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम फरिश्तों के झुरमट में जमीन पर उतरते हैं और हर उस शख्स के लिए दुआए मगफिरत करते हैं जो खड़े बैठे अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद कर रहा हो। आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर तस्लीम साबरी के साथ, और मुफ्ती साहब तशरीफ ला चुके हैं और कुछ सवालात भी थे। मुफ्ती साहब, एक भाई ने कहा कि अगर फजर की सुन्नत तर्क हो जाए और जवाल से पहले पढ़ें तो वो कजा तो नहीं होंगी, उनका क्या हुक्म होगा? तो ये कहना सही नहीं है। जब फजर का वक्त निकल जाता है,
فرض چھوڑ گئے تو فرض کی قضا ہے, سنت چھوڑ گئے تو سنت کی قضا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ فجر کے وقت کے اندر اندر ادا کریں گے تو ادا ہوگا, تو زوال سے پہلے اگر سنت کی قضا کرنا چاہیں تو قضا کی نیت سے ہی کریں گے. ٹھیک ہے. دوسرا, عطر لگانے کا انہوں نے کہا سنت طریقہ کیا ہے, تو یہ کوئی خاص منقول نہیں ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر مبارکہ میں بھی لگاتے تھے, داڑھی مبارکہ میں اور جسم پر لباس پر عطر لگایا کرتے تھے. تو اس نیت سے کوئی اگر لگائے, بشرطے کہ اس میں کیمیکل وغیرہ نہ ہو, یہ پہلے دیکھ لیں. وہ تو خالص عطر ہوا کرتے تھے اس زمانے میں, جو کیمیکل سے پاک تھے, وہ سر یا داڑھی کے بالوں کو نقصان نہیں پہنچاتے تھے. آج کل کے موجودہ عطر چونکہ کیمیکل سے بنتے ہیں, کیمیکل اس میں شامل ہوتا ہے, تو ہو سکتا ہے نقصان کا باعث ہو, تو اس کو ذرا احتیاط سے استعمال کر لیں. اکثر بلکہ کیمیکلز, جی ہاں, اکثر ایسا ہوتا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ عورت اگر اعتکاف کر رہی ہوں تو نہانا اور اس میں کپڑے بدلنے کا کیا شرعی حکم ہے؟ تو کپڑے تو خیر جائے اعتکاف میں بھی خواتین بدل سکتی ہیں, نہانے کے لیے حکم وہ یہی ہے کہ احتیاط اسی میں ہے کہ جب تک ایسی طبیعت نہ ہو جائے کہ مثلا کوئی بدن میں اسمیل وغیرہ ہے اور اس کی وجہ سے عبادت کے اندر یکسوئی حاصل نہ ہو رہی ہو, تو پھر تو نہا لیں, ورنہ اس اگر یہ کیفیت نہیں ہے تو حتی الامکان پھر جائے اعتکاف میں ہی رہیں تاکہ اختلاف سے انسان حتی الامکان انسان بچ سکے. لیکن انہوں نے کہا کہ والدین اگر فوت ہو جاتے ہیں یا والدہ فوت ہو گئی ہیں تو کیا وہ نعمت چھن گئی ہے, اب مزید وہ نعمت نہیں رہے؟ ایسی بات نہیں ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان والدین کی وفات کے باوجود ان کے لیے باعث نعمت ہونے کا ہمیں شعور دیا ہے. مثلا سرکار فرماتے ہیں کہ اگر والدین کا انتقال ہو جائے اور کوئی ان کے لیے دعائے بخشش کرتا رہے, ایصال ثواب کا اہتمام کرے, ہر جمعے ان کی قبر کی زیارت کرتا رہے اور ان کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک رکھے, رشتے جو ان کے رشتہ دار تھے جن سے وہ ملتے تھے ان سے میل جول جاری رکھے, تو اگر یہ ان کی زندگی میں نافرمان بھی تھا تو اللہ تعالیٰ اس کو بروز قیامت فرما برداروں میں اٹھائے گا. یہ کئی حدیثیں میں نے ملا کے ذکر کی ہیں, ایک حدیث میں الفاظ نہیں ہیں لیکن یہ ہے. تو اس لیے والدین فوت ہو جائیں تو انسان ان کے لیے دعائے بخشش و مغفرت کرے, اس سے خود انسان کے درجات بلند ہوتے ہیں. اس اعتبار سے والدین ہمارے لیے ایک نعمت ہیں. صحیح. کسی کی نعمت سے جلنا یہ کفران نعمت ہوگا؟ جی ہاں بالکل. دیکھیں, اللہ تبارک و تعالی نے نعمت کی تقسیم فرما دی ہے, کس کو کیا ملنا ہے. کسی کی آواز خوبصورت ہے, کسی کا انداز ہے, کسی کا فہم کی قوت ہے, علم ہے, خوبصورتی ہے, خاندانی وجاہت ہے, مال و دولت ہے, یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم کر دیں. اگر ہم حسد کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ موجودہ نعمت کی ناقدری کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقسیم پر گویا کہ نگاہ اعتراض ڈال رہے ہیں. دونوں چیزیں قابل گرفت ہیں, تو اس لیے حسد بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہاں, رشک جائز ہے کہ جیسے ہم کسی کے پاس نعمت دیکھیں تو تمنا کریں کاش ایسی اللہ تعالیٰ مجھے بھی عطا فرما دے, ان سے نعمت کا زوال نہ ہو, اللہ تعالیٰ مجھے بھی عطا فرما دے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اپنی کیفیات کو حسد سے رشک کی طرف لے آئیں, یہی اچھا ہے, ورنہ پھر ناشکریہ. ایک کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو, جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا ایک سوال ہے. جی جی, جو ہم کتابوں میں جو وظائف پڑھتے ہیں تو اس کو ڈائریکٹ شروع کرنا ہوگا یا پھر مولانا سے اجازت لینی ہوگی؟ ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کراچی سے بات کر رہا ہوں, محمد نعمان. جی بھائی, میرا سوال یہ ہے کہ ایک عورت ہے جس کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے, وہ جوائنٹ فیملی کے ساتھ رہتے ہیں, تو آیا کہ اب شوہر وہ اس گھر میں رہے گی یا عدت گزارنے کے بعد اس گھر میں رہ سکتی ہے یا نہیں؟ اور حالانکہ اس کا شوہر جو ہے نا, وہ اس کو ایک کمرہ مقصد تھا اس کا شوہر کا, تو اس میں رہ سکتی ہے, اس کے دو بچے بھی ہیں. ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہوگی. جی مفتی صاحب. جی ہاں, دیکھیں کتابوں میں جو وظائف لکھے ہوتے ہیں دو طرح کے ہوتے ہیں, بعض تو ایسے ہوتے ہیں جن کی اجازت خود احادیث میں منقول ہوتی ہے, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت کو گویا کہ خطاب کر کے ان کی اجازت دے دی ہے, جیسے درود شریف پڑھنے کی ہے, دعاؤں کی تلقین ہے سرکار نے فرمائی, اس میں تو کسی کی اجازت درکار نہیں ہوتی.
اور بعض وظائف ایسے ہوتے ہیں جو اکابرین کے بارہا تجربات کا ایک نچوڑ ہوتے ہیں، ان کے لیے اجازت بالکل چاہیے۔ جیسے دوائیں مختلف اثر رکھتی ہیں کہ ہر طبیعت کے موافق نہیں ہوتی ہیں، ایسی بعض وظائف ہوتے ہیں، بعض جلالی ہوتے ہیں، بعض جمالی ہوتے ہیں، اور ان سے بھی طبیعتوں پر اثر طاری ہوتا ہے۔ میں اس کو منفی اثر تو نہیں کہوں گا، بلکہ یہ کہوں گا کہ ہماری طبیعت میں ایسی کمزوری ہوتی ہے کہ اس وظیفے کی تجلی برداشت نہیں ہو پاتی، اس لیے اجازت سے ہی کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ اور یہ کہ انہوں نے کہا شوہر فوت ہو گئے، عورت جوائنٹ فیملی میں عدت وہیں گزارنے کے بعد شوہر کے گھر میں پھر وہیں رہ سکتی ہے یا میکے چلی جائے؟ تو دیکھیں، اس میں شریعت نے کوئی قید نہیں لگائی ہے۔ اگر وہاں پر وہ عافیت کے ساتھ رہ سکتی ہیں، بے پردگی کا معاملہ نہیں ہے، عزت کی حفاظت رہے گی، اور خاندان والے جو سسرال والے وہ بھی خوش دلی سے اجازت دے رہے ہیں، تو اگر وہ رہنا چاہیں تو کوئی شرن حرج نہیں ہے، رہ سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک کالر اور شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ لائن میرا خیال ہے یہ بھی ڈراپ ہو گئی ہے۔ اولاد کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے، اولاد نعمت ہے، کیا نافرمان اولاد بھی نعمت ہے؟ جی ہاں، نعمت تو اس جہت سے، اس اعتبار سے ہے کہ نافرمان اولاد کی نافرمانی پر اور اس کی طرف سے اس کے نامناسب رویے پر صبر و تحمل بھی باعث بلندی درجات۔ ٹھیک۔ لیکن اگر اس میں خود ہماری ہی اپنی بھی کوتاہی ہو کہ ہم نے اولاد کی تربیت نہیں کی تھی، اس کو علم شعور نہیں دیا تھا، اس کو دین کے قریب نہیں کیا تھا، جس کی بنا پر وہ نافرمان ہوئی ہے، تو پھر یہ ہم نے خود اس کو اپنے لیے ایک زحمت بنایا ہے۔ کیونکہ ایسی نافرمان اولاد تو والدین کے لیے ایک تو گناہ جاریہ بھی ہے اور میدان معاشر میں گرفت کا سبب بھی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ ہونی چاہیے والدین کی کہ بہرحال اولاد فی نفسی اللہ کی ایک نعمت تو ہے، لیکن اس کو زحمت کے درجے تک نہ پہنچنے دیا جائے، تربیت کا اہتمام ہو۔ اس کے باوجود اگر نافرمان ہو جاتی ہے تو پھر وہ نعمت ہی رہے گی کہ یہ اس پہ صبر کریں گے، اس کے نامناسب رویے پر اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے گا، گناہوں کے کفارے ہوں گے۔ صحیح۔ شاہ صاحب، بہت ساری بے شمار نعمتیں ہیں، ہم تو گن بھی نہیں سکتے، ان پر گفتگو کرنا تو دور کی بات، صرف ایک پروگرام میں نہیں، ساری زندگی بھی اگر لگ جائے تو ہم اس کا شمار بھی نہیں کر سکتے ہیں، یہ بے بس میں ہی نہیں ہے انسان کے۔ اس پر احساس کر کے شکر کرنا کتنا اہم ہے، جو کچھ بھی ہے پاس اس پر۔ یہی تقاضا بندگی ہے، یہی تقاضا بندگی ہے، اور یہی مومن کے ایمان، اور یہی انسان کی سب سے بڑی انسانیت ہے کہ وہ اپنے خالق کا شکر ادا کرے۔ کتنی پیاری بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی کہ شکر کا مفہوم تو اتنا وسیع ہے کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا تو خدا کا کیسے شکر ادا کرے۔ تو اس گوشے کو یہاں پر لا کر اس احساس کو پھیلانے کی کوشش کی ہے، اور جذبہ احساس کو بیدار کرنے کی کوشش کی ہے۔ جس طرح کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا آپ سے کہ آپ کی زندگی کے جس قدر شعبے، پہلے تو قرآن نے کہہ دیا ہم نے اتنی نعمتیں دی ہیں، کچھ تمہارے اندر ہیں، کچھ تمہارے باہر ہیں، کچھ تمہیں نظر آ رہی کچھ نظر نہیں آ رہی، کچھ تمہارے خارج میں، کچھ آفاق میں، کچھ انفس میں، کوئی علوی دنیا میں، کوئی سفلی دنیا کے اندر ہے، تو تم تو شمار ہی نہیں کر سکتے، اور وہ تمہارے ہی لیے سب کچھ ہے۔ صحیح۔ تو یہ تو بات بالکل درست ہے کہ نعمتوں کو شمار نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ احساس ضرور بیدار کرنا چاہیے شکر کے لیے۔ اور شکر کا جذبہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ہر وہ شخص جو ہمارے سے متعلق ہے، چاہے بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا، جو بھی ہو، اس سے اگر ہمیں کوئی بھی منفعت ملتی ہے، کوئی بھی ذریعہ ملتا ہے، تو ہم اپنے اندر شکریہ کہنے کا، جزاک اللہ کہنے کا، شکریہ، اس احسان کو قبول کرنے کا جذبہ اگر بیدار کریں گے تو یقیناً جو بندوں کے لیے بیدار ہوگا تو خالق کے لیے تو بڑی وسیع انداز میں بیدار ہوگا۔ صحیح۔ اولا، نعمت عظمیٰ، سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ دیکھیں، سب سے بڑی نعمت تو ایمان ہے، حقیقتاً ایمان ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ اور اس کے، کیونکہ اگر ایمان حاصل نہ ہو تو پھر کوئی انسان کے لیے آخرت کے اندر انعامات نہیں ہیں، اور اگر اس کے پھر مزید اس کے تناظر میں دیکھیں کہ وہ ایمان کس کے صدقے میں ملا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا ہے، کیا بات، تو پھر آپ اس سے بڑھ کر ایک نعمت ہوئے، اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم اور اس کی معرفت، یہ ایک بہت بڑا انعام ہے۔ تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ سب سے بڑھ کر ہے، لیکن جب آپ یہ پوچھیں کہ بڑی بڑی نعمتیں کون کون سی ہیں، تو ان کے اندر پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں بالکل کہ ایمان بہت بڑی نعمت ہے، اور وہ نعمت سرکار کے صدقے سے آئے تو سرکار اس سے بڑھ کر نعمت ہے، اور سرکار کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، مبعوث فرمایا، ہمارے دل میں ان کی محبت ڈالی، اطاعت کا جذبہ تھا فرمایا، اللہ تعالیٰ اور بڑھ کر نعمت ہے، اس اعتبار سے بہت بڑی بڑی نعمت ہے۔ صحیح۔ کیا کہتے ہیں سب سے بڑی نعمت؟ دیکھیے، مفتی صاحب نے اس کے تمام تناظر کو ذکر کیا ہے، حسر اضافی کے حوالے سے بھی کہ وہ اپنے، اس میں اپنی اپنی کوئی رائے ہو سکتی ہے، بزرگوں کی، فقہا کی، علماء کی، اکابرین کی، سب سے بڑی نعمت ہونے کے تعلق سے۔ دیکھیں، نعمت عظمیٰ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ کو ذکر کیا، جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا نا کہ ایمان ہے، اور ایمان اصل نعمت ہے، اور وہ اصل نعمت جو ہے وہ حضور کے صدقے مل رہی ہے،
اب یہ تو ایمان مثال کے طور پر کوئی شخص اپنی عقل سے کائنات اور مظاہر کائنات پر غور و تفکر کر کے اللہ رب العالمین کو پاتا ہے تو وہ صرف موحد بنتا ہے اور اتنی جدوجہد نہ کرے, صرف زبان مصطفیٰ سے اس کو قبول کر رہے تو مومن بن جاتا ہے. ٹھیک ٹھیک ہے نا. تو ایمان کے اجزاء میں سے ایک توحید ہے. تو ذات مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً ان نعمت عظمیٰ, اور پھر اگر قرآن کریم کا کے بات کریں جس طرح کا بھی ذکر کی گئی تسلسل کے ساتھ, تو اللہ رب العالمین نے ہر نعمت کی تذکیر کی ہے, اس کا ذکر کیا ہے, اس کا شمار کیا ہے. لیکن آپ اگر انفرادی طور پر دیکھیں گے کہ جس نعمت کو بھیج کر باقاعدہ احسان کا جملہ آیا ہے وہ سیدی عالم کی ذات مبارکہ ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, کہ اللہ رب العالمین نے جس نعمت کو دیکھ کر جس پر احسان جتلایا ہے وہ گنبد خضرا کے مکین سیدی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اب آپ فبی اعلی ربکما تکذبان, دیگر اس میں تذکیر ہے, یاد کرایا ہے گیا, جی ہاں, لیکن جتلانے کے لیے باقاعدہ منا کہہ کر جو خطاب کیا گیا اس نعمت کے اوپر وہ ذات مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یقیناً ساری رونائیاں ایمان کی ہو, معاشرت کی ہو, تہذیب کی ہو, اخلاق کی ہو, فکر کی ہو, سب ہے, یہ سب دامن مصطفیٰ سے وابستہ ہے. اس لیے اس معنی میں یقیناً اگر یہ کہا جائے کہ حضور نعمت عظمیٰ ہے تو یقیناً یہ بالکل بجا ہے, اور اسی تناظر مفتی صاحب نے اس کی کئی اقسام بھی ذکر کی. صحیح. ایک مختصر سا وقفہ, لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ. آپ کہیں شب قدر کا وظیفہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ میں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ شب قدر کا کیا وظیفہ ہونا چاہیے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کی تلقین فرمائی, اے اللہ تو معاف کر دینے والا اور معافی کو پسند فرمانے والا ہے, بس مجھے معاف کر دے. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں رحمت سحر تسیم صابری کے ساتھ, اور آج کا سوال نوٹ فرما لیجئے. سورہ بقرہ کتنے رکوعات پر مشتمل ہے؟ سورہ بقرہ کتنے رکوعات پر مشتمل ہے؟ 39, 40 یا 41, 39, 40 یا 41؟ ان تینوں میں سے ایک جواب ٹھیک ہے. آپ جواب دینے کے لیے میسج کے ذریعے پروگرام میں مقابلے میں شریک ہو سکیں گے, اور میسج ٹائپ کرنے کا طریقہ ٹیلی ویژن اسکرین پر موجود ہے, اور جیتنے والے کو جنون گارمنٹس کی جانب سے گفٹ ہیمپر پیش کیا جائے گا. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. اسلام جی, کون اور کہاں سے بات کر رہی ہوں؟ لاہور سے. جی کیا کہیں گی؟ میرے دو سوال ہیں. پہلا یہ ہے کہ اگر کسی آدمی نے دو شادیاں کی ہوں جی, اور وہ ایک طرف یعنی پہلی بیوی کے تو تمام حقوق پوری کرے, اور جیسے کہ بتایا گیا ہے کہ دنوں کا حساب بھی نہ پورا یعنی برابر ہونا چاہیے, لیکن اگر ہفتے کے 7 دن ہیں تو اس میں سے 6 ایک طرف رہے اور 1 ایک طرف رہے, اور دوسری عورت سے صرف کام کروائے اور باقی اس کے کوئی صحیح طرح حقوق پورے نہ کرے, تو کیا اس صورت میں بھی اسے اپنے خاوند کا پورا احترام کرنا چاہیے, پوری عزت کرنی چاہیے؟ ٹھیک ہے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جان کے وقت کچھ کھا نہیں سکتے, نہ کچھ, یہاں تک کہ قرآن پاک بھی نہیں پڑھ سکتے, لیکن جب افطاری ہو رہی ہوتی ہے تو سب کھاتے ہیں, اس وقت اذان ہو رہی ہوتی ہے, تو کیا اس وقت گناہ نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتاتے ہیں. ایک کالر اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی. جی صاحب, یہ دیکھیں اگر کوئی اس طریقے سے اپنی بیویوں میں باری کے لحاظ سے تفاوت کرتا ہے تو بالکل وہ سخت گناہگار ہے. بالکل برابری کا حکم ہے, اگر ایک سے بھی کم یا زیادہ کرے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسا شخص بروز قیامت اس حال میں آئے گا کہ اس کا آدھا بدن فالج شدہ ہوگا. تو اس لیے بیویوں کے درمیان باری مقرر کرنا بہت ضروری ہے, فرض ہے. ٹھیک. ایک ہی کہتے ہیں کہ اذان کے دوران کھاتے پیتے ہم افطار کرتے ہوئے کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں بہتر افضل اور اولا یہ ہے کہ آپ قریبی اذان پہلے افطار کر لیں اور قریبی اذان کا جواب دے لیں, اس کے بعد پھر بقیہ آپ چیزیں تناول فرمائیں. صحیح. اس لیے وہ ایک تھوڑے سے کوشچن تھے, کل کے وہ میں لے لیتا ہوں. ایک خاتون نے پوچھا تھا کہ طاق راتوں میں اگر حالت حیض میں ہو تو کیا عبادت اختیار کریں؟ تو یہ قرآن نہیں پڑھ سکتی, نہ نماز پڑھ سکتی ہیں. ذکر الہی وغیرہ کریں, درشیف کثرت سے پڑھیں, کوئی دینی اچھا پروگرام آ رہا ہے وہ دینی پروگرام دیکھ سکتی ہیں, یہ تمام عبادات میں شامل ہیں. یہ بہن نے فرمایا کہ جوڑے اور چٹیاں میں باندھ لیتی ہوں تو اس میں نماز ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ تو یہ بالکل ہو جاتی ہے. یہ جوڑے کا مسئلہ مردوں کے لیے ہے, یہ حقیقتاً یہ یاد رکھیں, فقہ میں ہے کہ جوڑا اگر مرد باندھ کے نماز پڑھے گا اس کے لیے مکروہ ہے, نبی کریم نے منع فرمایا. عورت کے لیے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک. اور یہ کہتی ہیں شوہر فوت ہو گئے, 1.5 سال گزر گئے لیکن مجھے سکون نہیں ملتا اور رونا آ جاتا ہے, تو کیا اس میں کوئی گرفت تو نہیں ہے؟ تو دیکھیں فی نفسی ہی اگر دل میں غم پیدا ہوا اور آنسو نکل آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے.
ایک احساس غم ہوتا ہے اور ایک اظہار غم ہوتا ہے. اظہار غم تو اتنے عرصے کے بعد جائز نہیں ہے کہ یہ کپڑے نہ پہنے اور پھر گھر کا چولہا نہ جلے, یہ غلط ہے. ہاں اگر آنسو نکل آتے ہیں تو کوئی بات نہیں. اور خواب میں انہوں نے کہا میں دیکھنا چاہتی ہوں شوہر کو, ہمارا مشورہ یہ ہوگا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے پوشیدہ معاملات اور راز ہوتے ہیں, ان پہ نہ مطلع ہوں تو بہتر ہے. ٹھیک ہے. عصر سے مغرب تک یہ کہتی ہیں اعتکاف ہو تو کیا ثواب حاصل ہوگا, چاہے آپ تھوڑی دیر بھی اعتکاف کریں اللہ کی نیت کے لیے, آپ اگر اللہ کی رضا کے لیے ٹھہرتی ہیں بیٹھتی ہیں تو انشاءاللہ ثواب کا ترتب ہوگا. ٹھیک. اور یہ کہتی ہیں میں بیمار ہوں, ایک رکعت میں کھڑے ہو کر پڑھ لیتی ہوں باقی تین بیٹھ کے پڑھتی ہوں, تو کیا یہ صحیح ہے؟ اگر واقعی ایسا ہے کہ یہ پوری نماز قیام میں نہیں ادا کر سکتی, کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتی ہیں, تو بالکل یہ طریقہ صحیح ہے کرنا. ٹھیک ہے. کیا کہتے ہیں شاہ صاحب, شکر کرنا پھر اس کا احساس نعمت کا, یہ ایک شکر کی کیفیت, یہ بھی تو ایک نعمت ہے نا کہ شکر ادا کر پائے. جی بالکل. دراصل منعم حقیقی تو اللہ رب العالمین, بے شک. ٹھیک ہے نا. تو منعم حقیقی کا شکر تو یقیناً جو ہے کہ وہ جو اس کے لیے اعتقاد اور نظریات رکھنے کا تقاضا ہے کہ وہ ایک ہے, وہ شرک سے پاک ہے, وہ شریک سے پاک ہے, وہ محتاجی سے پاک ہے, وہ عیب و نقص سے پاک ہے, اس تصور کو سوچنا, اس کو زندگی میں لانا, یقیناً یہ بھی ایک شکر کا بہت بڑا طریقہ ہے. اور یہ اصل شکر ہے, اللہ رب العالمین کی توحید سے اپنے آپ کو متمسک کرنا. اور حضرات صوفیہ کو آپ دیکھیں تو کتنی حیرانگی کی بات ہے, وہ شکر کی اس منزل پر پہنچتے ہیں کہ وحدت الوجود کا نظریہ قائم کرتے ہیں اور وحدت الوجود اور وحدت الشہود کی بات کرتے ہیں. اور وحدت الوجود کا نظریہ کوئی خرافات پر مبنی نہیں ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے کہ واجب الوجود اللہ ہے, بے شک. اصل وجود جو ہے وہ اللہ رب العالمین کا, باقی سب عکس اور دل ہیں. تو اس طرف بڑھنا تو یہ شکر کی کتنی بڑی معراج ہے کہ لفظ واجب الوجود کوئی ذات کی جب آپ تعریف کرتے ہیں علم کلام کے اندر کہ اللہ رب العالمین کی ذات کون ہے, تو کئی تعریفیں امام نصفی نے جس طرح کی کہ ہوا محدث للعالم, کہ عالم کو پیدا کرنے والا, علامہ طوسی نے اس کو نیچے شرح کر کے فرمایا کہ جناب اس کا معنی جو کہنا چاہ رہے ہیں امام نصفی وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین وہ ذات ہے کہ جو واجب الوجود ہے, جو اپنے وجود میں. تو یقیناً یہ دیکھیے غور و فکر کے اندر ایک ایک نعمتوں کا احساس کرتے ہوئے اتنا بڑھنا, تو اصل نعمت کی معراج تو وہ توحید ہے. پھر اللہ رب العالمین نے جنہیں درجہ مرتبہ عطا فرمایا رسالت, اور اللہ رب العالمین کے احکام کو بے اعتبار نظریات کے, بے اعتبار اعمال کے, بے اعتبار معاشرتی زندگی کے, بے اعتبار جو فکر و تہذیب کے, اس کو قبول کرنا یہ اس کی شاخیں بنتی چلی جاتی ہیں. اور ابھی بھی بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کی گئی کہ ایک افراط اور ایک تفریط, انتہا تک پہنچ جانا, اختتام تک آ جانا. تو انتہا تک پہنچنے کے لیے اس میں افراط سے بچنے کے لیے صبر کو رکھا ہے, یہ ایک بہت بڑا شکر کا طریقہ ہے. صبر بھی ایک لحاظ سے نعمت ہے, اور تفریط سے بچنے کے لیے شکر کو رکھا ہے. تو صبر اور شکر یہ ایسی چیز ہے کہ جس طرح کے پہلے بھی ذکر کیا گیا کہ دینداری میں بڑوں کو دیکھا جائے اور دنیا داری کے اندر چھوٹوں کو دیکھا جائے, تو یہ احساس خود اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. اور جب ہوتا ہے یہ احساس کہ جب قرآن کے اس مضمون کی طرف آپ کی نظر ہوتی ہے کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرٍ يَرَاهُ, ٹھیک, وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرٍّ يَرَاهُ, شرعین یارا جس طرح ہم پڑھتے ہیں. تو میں نے رک کر بتایا کہ اگر تم رائی کے برابر بھی نیک عمل کرو گے تو اس کو اپنے آگے دیکھو گے, اور رائی کے برابر بھی برائی دیکھو گے تو اس کو اپنے سامنے رکھو گے. اور قرآن نے کہا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, ہمارے وہاں ہوتا یہ ہے کہ جب جمعے کی نماز ختم ہونے والی تھی کہ امام صاحب ابھی کتاب رکھیں گے اور مصلے پر آئیں گے تو ہم بھاگتے ہوئے پہنچتے ہیں. جی ہاں. ورنہ امام خطبے میں آخری جو بات کرتا ہے سورہ نحل کی کتنی بنیادی آیت ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں پورا اسلام اس میں ہے کہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, اللہ تمہیں عدل کی بات کرتا ہے کہ تمہارا ظاہر اچھا ہو, والاحسان, اور اللہ رب العالمین تمہارے لیے احسان کی بات کرتا ہے کہ جتنا اچھا تمہارا ظاہر ہے اس سے اچھا تمہارا باطن ہو جائے. اور وہ چیزیں فکر کے ذریعے ہوتی ہیں, شکر کے ذریعے ہوتی ہے, صبر کے ذریعے ہوتی ہے. سبحان اللہ. ناظرین, وقت ہے سنہری بات کا, اور آج کی سنہری بات کے لیے جس بات کا میں نے انتخاب کیا ہے, یہ 21ویں صدی اس کو, اس دور کو, اس عہد کو جدید ترقی کا اور سائنسی ترقی کا, میڈیکل کی ترقی کا, طب کی ترقی کا دور کہا جا سکتا ہے, کہ جہاں ایسی ایسی بیماریاں ڈائگنوز ہو رہی ہیں, ان کے علاج کیے جا رہے ہیں, ان کے علاج تلاش کر لیے گئے ہیں, ان کی دوائیں تلاش کر لی گئی ہیں. تو وہاں اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ ماضی کے مقابلے میں یہ ایک ایسا دور ہے کہ جہاں میڈیکل نے اور طب نے بہت زیادہ ترقی کی ہے, اور یہ اس کا عروج سمجھ لیجئے کہ آپ, یہ عہد ہے. دل کی بیماری کہتے ہیں کہ جو سب سے بڑی ہے, اور دل انسان کے جسم کا مرکز و محور ہوتا ہے, کہ اگر وہ دل کام کرنا چھوڑ دے, یا دل تک خون, یا دل خون باقی جسم تک پہنچا نہ پائے, تو پھر انسان مسائل کا شکار ہوتا ہے. اور پھر دل کی بیماری کو سب سے بڑی بیماری انسان کی صحت کے لیے یا جسم کے لیے کہا جاتا ہے. اور اب تو اس کا خیر اس دور میں بھی علاج بہت سے آ گئے ہیں,
लेकिन तबीब जो हकीम हजरात हैं वो अक्सर खजूर के लिए बताया करते हैं कि वो खजूर खानी चाहिए और साथ जो है उसकी गुठली भी पीस कर कुछ एक माजून बनाकर दी जाती है कि जिससे दिल का दर्द जो है वो ठीक होता है या दिल का मर्ज ठीक हो सकता है। फिर उसमें आयरन होता है और खजूर एक मुकम्मल ग़िज़ा है, एक मुकम्मल ग़िज़ा है कि जिसे आप खा लें, आप सहरी में भी खा सकते हैं, इफ्तार में भी खा सकते हैं, आप दिन के किसी हिस्से में खा सकते हैं। ये एक ऐसी क़ुव्वत बख्श चीज़ है कि इंसान के जिस्म को क़ुव्वत देती है और ख़ास तौर पर दिल को क़ुव्वत देती है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मुझे अचानक सीने में शदीद तकलीफ़ महसूस हुई और वो तकलीफ़ कुछ देर बाद बढ़ती चली गई। लोगों ने नोटिस किया और उस वक्त भी सहाबा के नज़दीक कोई इल्मी मसला हो, फिक्री मसला हो, जिस्मानी हो, रूहानी हो, माशी हो, माशरती हो, एक मरकज़ो महवर हुजूर ही की ज़ात थी कि बस कोई भी मसला है उन्हीं के पास चलते हैं, वही हल करेंगे। ले आए जो असहाब साथ थे वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह। अब ईमान देखिए कि किसी तबीब हकीम के पास लेकर नहीं जा रहे, बल्कि उनका यकीन था कि ये तबीब आज़म है, कि हमें रूहानी जो अमराज हैं उनका इलाज भी यहीं से मिलेगा, जिस्मानी अमराज का इलाज भी यहीं से मिलेगा। ले आए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रात रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक मेरे कंधे के दरमियान रखा तो मुझे एकदम ठंडक महसूस हुई और फिर मेरे सीने की तकलीफ बतदरीज कम होती चली गई। जब तकलीफ कम हो गई सरकार ने फरमाया लोगों से कि इसे दिल की तकलीफ हो गई है, इसे हारिस बिन कलाह के पास ले जाओ, जो मतब करता है उसके पास ले जाओ और उससे कहना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मदीने की 7 अजवा खजूरें लेकर उन्हें घुटलियों समेत कूट कर पीस ले और इसे खिलाए, दर्द ठीक हो जाएगा। ये बात मेडिकल साइंस आज हमें बता रही है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आज से कम बेश 1450 साल पहले बता दिया था। क्या बात है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि फैलाए हुए गोशाए दामान तजस्सुस, फैलाए हुए गोशाए दामान तजस्सुस, साइंस मोहम्मद का पता पूछ रही है। एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटते हैं इस यकीन के साथ, आप कहीं नहीं जाएंगे। दो हज और दो उम्रे का सवाब। हजरत अली बिन हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा अपने वालिद गिरामी इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रमजानुल मुबारक में 10 दिन एतकाफ करता है उसका सवाब 2 हज और 2 उम्रे के बराबर है। आमदेद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रहमत सहर तस्लीम साबरी के साथ। और मुफ्ती साहब, किस तरह वाइंड अप करते हैं, कंक्लूड करते हैं आज? जी हाँ, मैं गुजारिश ही करूँगा कि एहसास नेमत को इंसान हासिल करे। उसका तरीका ये है कि जितना अल्लाह ताला ने इनको नेमत दी हैं, कोई भी जो हमारे पास है, खुसूसन अपने जिस्म के ऊपर गौर कर लें। आँख है, सांस का आराम से जाना, जबान है, कान है, हाथ हैं, पैर हैं। और इसके एहसास का बेहतरीन तरीका ये है कि जैसे आप गिलास पकड़ रहे हैं तो एहसास शुरू करें, अगर हाथ ना होता तो क्या होता। ठीक, हम देख रहे हैं किसी चीज़ को, जैसे प्रोग्राम देखते हैं, अगर ये आंखें ना होती तो क्या होता। और इसको थोड़ा प्रैक्टिकल भी कभी करके देख लेंगे, घर में 5-7 मिनट को आंखों पे पट्टी बांध के ना चल कर देखें, 5-7 मिनट यहाँ टकराएंगे, वहाँ टकराएंगे, फिर आंखें खोल कर देखें, तो फिर नेमत का एहसास मजीद होगा। और जो अल्लाह ने नेमत दी है जब ये एहसास हो जाए तो फिर शुक्र की तरफ आए। और शुक्र 2 तरह का होता है, एक कौली शुक्र होता है और एक फेली शुक्र होता है। कौली शुक्र तो एतराफ़ नेमत को ही कहते हैं, अल्लाह तेरा बड़ा शुक्र है तूने फुला फुला नेमत दी है। ये अल्लाह को महबूब है कि हम दुआ करते हुए इन नेमतों को जिक्र करें कि तूने ये भी दिया है, ये भी दिया है, ये भी दिया है, ये बहुत अच्छा है। और दूसरा अमली शुक्र है कि अल्लाह ताला ने जितनी भी नेमतें दी वो फ़कत उसकी फरमाबरदारी में इस्तेमाल हों। ये अमली शुक्र है, अगर हम इख्तियार करेंगे तो ये कुरान का वादा है, अल्लाह ताला ने फरमाया अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें मजीद नेमतें अता फरमाऊंगा। तो नेमतें बढ़ाने के सिलसिले में अक्सर भी है,
یہ ہمیں اختیار کرنا چاہیے. صحیح. ناظرین اپنے اطراف و اکناف میں آپ دیکھ سکتے ہیں بے شمار نعمتیں, بس اس کا احساس ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ اسے اپنے ادراک میں لا سکیں, اپنے شعور میں لا سکیں. لا شعوری طور پر ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے, ہم گن بھی نہیں سکتے ہیں ان کا, اس کا شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے, ہم انہیں شمار نہیں کر سکتے ہیں. تو ان نعمتوں کا کو کے احساس کو شعور کا حصہ بنایا جائے اور اللہ کا شکر ادا کیا جائے, جس طرح فرمایا گیا کہ جو شکر کرتا ہے میں اسے اور عطا کرتا ہوں. شکوے سے بچنا چاہیے, گلے سے بچنا چاہیے. اس در پر نہیں جائیں گے تو پھر کہاں جائیں گے, وہ نہ دے تو پھر کون دے گا. اس کی بارگاہ میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ مولا جو بھی ہے وہ تیرا شکر ہے اور تیری رضا پر راضی ہے. کل انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر آپ سے اسی پروگرام میں ملاقات ہوگی. تمام مہمانوں کا میں بہت شکر گزار ہوں, آپ تشریف لائے. اور آخر میں قاری محمد محسن الوداع ماہ رمضان پیش کریں گے کہ اب ماہ رمضان ہم سے رخصت ہونے کو ہے, آج 24واں روزہ ہے, تو الوداع ماہ رمضان شامل کرتے ہیں. ناظرین کل انشاءاللہ آپ سے ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اپنے میزبان تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. تسلیمات. قلب عاشق ہے اب پارا پارا, الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان.